PIB چھوڑ کے لندن جانے کا تصور ناقابل قبول تھا. پھر PCHS وادر آباد شاہ فیصل کالونی, اس وقت تو ٹرک کالونی تھی. یہاں ایسے ایسے اہل کمال تھے, آج بھی میں اسٹیشن پہ سونا گوارا کر لوں گا سب چھوڑ کر اگر کراچی پہلے والا ہو. کھانا صرف امروہے والوں کا کمتر سمجھا جاتا تھا, اور جہاں کے ہم ہیں الہ آباد والے, انہیں کھانے کی سمجھ نہیں. ہمیں بھی راجستھان والے, اودھ والے, حیدرآباد دکن والے, میرٹھ والے اور دلی والے, ان کے کھانے تو مطلب اس طرح ہوتا تھا, وہ ایک تہ والی بریانی بنتی تھی حیدرآبادیوں کے یہاں, تو اس کو آپ ناپ کے تہ کو دیکھیں گے نا تو اس میں ایک سوت کا شاید فرق نہ ملے. یہ پریزنٹیشن کا اندر, جیسا گاجر کا حلوہ حیدرآباد والے بناتے تھے اس کا تصور ہم نہیں کر سکتے, جیسا وہ ان کے یہاں شاہی ٹکڑے کی ایک قسم ہوتی تھی ڈبل کا میٹھا, ڈبل کا میٹھا وہ جیسا ملتا تھا وہ ہم نہیں کر سکتے. اسی طرح لکھنؤ والے, ان کے یہ جس طرح ملائی کی مختلف ڈشیں بناتے تھے, نمکین اور میٹھی دونوں, ملائی قورمے میں استعمال کر, اور محبوبی ان کی ایک سویٹ ڈش ہوتی تھی محبوبی. محبوبی یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے مقامی ٹیسٹ کی پابندیوں کو توڑ کے دکھا دیا, یا یہ اسکیموں کو بھی کھلا دیتے تو وہ بھی داد دیتا. ہاں تو اب رئیس امروبی چڑ رہے تھے, وہ اپنے آپ کو جوش سے بڑا سمجھتے تھے, اب ہم ان کے, اب دونوں میں نوک جھونک شروع ہو گئی. وہ ایک صاحب آئے تو رئیس صاحب نے ان سے کہا کہ کیا یہ رامپور کے امائدین میں سے ہیں؟ اسلم خان صاحب ایک تھے, جوش صاحب کے دوست تھے, تو انہوں کا امائدین جوش صاحب, آپ نے کیا مجھے نشے میں سمجھ رکھا ہے؟ عمائد کہیے عمائد, اور جم الجما فلاں پورا قاعدہ وعدہ بتا دیا. اب رئیس امروبی بالکل ہی جھیپ گئے. پھر ان کے گھر سے گزک منگوائی, اور وہ بیٹھے ہیں وہ بھی اس شغل کے تھے. ایک دن میں نے جوش میں سلیم احمد سے کہہ دیا کہ جوش ہمارے جو ہیں وہ اقبال سے بڑے ہیں. انہوں نے اتنی حقارت سے مجھے دیکھا کہا کیا بک رہے ہو؟ جوش جیسے ایم کیو ایم کے بانی کی طرح تھے, جیسے وہ نہیں کہ اردو بولنے والے, اس میں ذرا یہ تعصب بھی تھا. الطاف حسین صاحب بھی آپ کی کلاس میں تھے, تو وہ آپ کی کیسی وہاں پر پڑھائی رہی اور الطاف حسین صاحب کی موجودگی میں کیا معاملہ؟ اثر رسوخ اب تو نہیں, اب بات کر سکتے ہیں. اللہ کا شکر ہے کہ کوئی جھگڑا نہیں ہوا اس وقت. کہیں چراغ ہوٹل میں ہم نے سنا کہ وہاں وہ بیٹھے ہیں لیفٹسٹ, اور سلیم احمد کو وہ برا بھلا کہتے ہیں, اور پلان بنا رہے ہیں سلیم احمد کا ریبٹل لکھنے کا, وہ خالد علی کا دے رہا تھا لانڈی. وہ ہمیں کیا معلوم کون خالد, وہاں جا کے میں 10 میل پیدل چلاؤں گا, وہ کرایہ نہیں تھا بس کا, کہ آج جا کے وہاں تہلکہ مچا. جو دن تھا ان کے اجلاس کا, اور ایسا کیا, رسوا میرٹی کے پان میں زہر ملا دیا سامنے. تو وہ بھی وہ عجیب تھے, وہ کہنے یارے رے کیا کیا کہہ رہے ہو؟ میں کہا ملا دیں, نہیں ہے تو میں لاتا ہوں. اور رسوا میرٹی ہمارے ابا سے بڑے تھے. ارے بھائی, ریڈیو پاکستان کی کینٹین لاہور کے جو کلاسیک ہے پاکٹی ہاؤس, اس سے زیادہ بھری پوری تھی. میں نے ان سے کہا یار ایک عجیب شاعر آ گئے سلیم بھائی کے یہاں, کہ یہ کہہ کے اور یہ لے لو, جیسے پاگل پن سا تھا چہرے پر. کہہ رہے تمہارا دماغ خراب ہو, میرے بہنوئی ہیں کچھ لحاظ کرو. میں اور وہ رئیس فروغ اور طلعت حسین بیٹھے ہوئے تھے, یوں یوں پہلے یوں یوں جھومے, پھر ایک بلی آتی تھی خاص وقت میں اس کمرے میں, واقعی یہ تو میں نے بھی دیکھا. تو اس دن وہ بلی آ کے خلاف معمول ان کی طرف منہ کر کے ایسے انہیں دیکھنے لگی. اب وہ آوارہ بلی سی,
इनको देखिए, हमने पहली मरतबा देखा, इन्होंने भी उसकी आँखों में आँखें डाली और ये देखिए आँखों में आँखें डाल कर एकदम सीरियस तांबे कैसा चेहरा हो गया। वो चली गई तो कहने लगे देखा तुमने, उनका क्या हुआ कमर भाई, वो रईस फरोख तो इंतहाई वो जैसे रेशम के बने हुए आदमी। कहने यार खैर अब तुम लोग नहीं समझोगे लेकिन बहरहाल तुम्हें बता रहा हूँ ताकि तुम मुझे उस पहलू से देखने के भी काबिल हो जाओ। उनका वो पहलू क्या है, कहने ये आया था जिन जॉन एलिया की खिताबत जारी कि मेरे वालिद ने एक नया इबरानी मादा दरियाफ्त किया था, वो बहुत अकड़ते थे, आज होते तो हमने यहाँ 17 मादे दरियाफ्त किए। अब हमें क्या मालूम क्या है, तो जब ये थोड़ा बहुत बढ़ गया ना तो वो छड़ी आई एक और जॉन एलिया के गले में यूं फंसा के उन्होंने यूं खींचा। तुम्हें इब्रानी के अल्फाबेट्स आते हैं, अल्फाबेट सुनाओ इब्रानी के। फिर जो उन्होंने डांटा है और कहने अरबी का भी टेस्ट अभी लेता हूँ, अगर आप इंसान हैं ना तो आप जॉन एलिया से चिड़ेंगे, रईस अमरूवी पर हंसेंगे और सैयद मोहम्मद तकी के आशिक बने। क्या बात, बर्ट्रेंड रसल का 71 या 72 में इंतकाल हुआ, राइटर्स गिल्ड थी यहीं वो, तो वहाँ ताजियती जलसा हुआ, बहुत लोग थे, उसकी सदारत तकी साहब, ज़ाहिर फलसफी तो यही थे। अब लोगों ने रस्मी बातें तारीफ में रसल की, अब इनकी बारी आई साहिब सदर की। साहिब सदर बहुत मुश्किल से उठे कुर्सी पर से और यूं कमर पे वो करके वो बिल्कुल जैसे डाउन एक आदमी होता है ना, बिल्कुल अफसरदा और ये वो स्टेज पे आए। कहने भाई अब मैं क्या कहूँ, मेरा तो दायां बाजू टूट गया। और ये सदमे की शिद्दत में कह रहे हैं, ये नहीं को सदमा दिखावे को तारीफ किया। और मुझे वो अपने फलसफे का वाहिद समझने वाला समझते तो कराची के लिए जॉन एलिया का एक शेर याद आ रहा है कि मैं भी बहुत अजीब हूँ। अच्छा। इतना अजीब हूँ कि बस। अस्सलाम वालेकुम, हमारी खुश नसीबी है कि आज अहमद जावेद साहब हमारे साथ कराची में मौजूद हैं। जावेद साहब जब भी कराची तशरीफ़ लाते हैं हमें बहुत खुशी होती है, मगर अब जो कराची के हालात हैं, जिस तरह की यहाँ की सड़कों की सूरत हाल है, लाइट पानी बिजली के मसाइल जो हैं, उनको देखते हुए जावेद साहब की मौजूदगी में शर्मिंदगी भी होती है। तो हमने जावेद साहब से ये अर्ज़ की कि हमें ये बताएं कि जब आप कराची में रहते थे, आपका बचपन जवानी कराची में गुजरा, तो वो कराची कैसा था जो हमने तो नहीं देखा, जो किताबों में पढ़ा है, जो बड़ों से सुना है, आज वो कराची हम जावेद साहब से सुनेंगे आज के पॉडकास्ट में। और आज सवालात के लिए राना आसिफ साहब और मुनीबुल हसन नता साहब भी मौजूद हैं। जावेद साहब, मैं तो कराची को जब देखता हूँ तो मेरे जहन में वो शेर बार बार आता है, वो पता नहीं मीर तकी मीर का है या उससे गलत मंसूब है, कि जिसको फलक ने लूट के वीरान कर दिया, हम रहने वाले हैं इसी उजड़े दयार के, उसी उजड़े दयार के है शेर, हम तो इसी उजड़े दयार पढ़ते हैं। तो आपका सर जो सफ़र है कराची का, वो कहाँ से शुरू होता है, किस सन में आपकी पैदाइश हुई और बचपन जो आपके यहाँ पे गुजरा, वो किस तरह का कराची था उस वक्त? वो मेरी पैदाइश तो कराची की नहीं है, लेकिन कराची में सन 57 से हैं हम, 1957, और 57-58 से जैसे चीज़ें हाफजे में हैं, कहीं मध्यम सी कहीं वाजे सी। तो सन 58 में जब वो मार्शल लॉ लगा, उसके बाद जो कुछ हलचल सी हुई है वो मुझे इसलिए भी याद है कि वो एक कुछ लोग भाग रहे थे किसी से बचने के लिए, तो उनकी लपेट में मैं आ गया था। तो वो हमारा ज़माना वो था कि जब ये जो पेट्रोल पंप है ना नाजमाबाद पेट्रोल पंप, इसमें जो स्टेडियम सा है मैदान, उसके आन सामने घर था हमारा। तो वो अगर मैं इस तरह देखूं, यानी अपने बचपन के मुशाहदात और एहसासात को, जैसे अब ज़बान देना आसान है या उनकी बुनियाद पे एक ख्याल कायम कर लेना अब आसान है, पहले जो है वो हैरत में रहते थे और तमानियत में रहते थे,
یعنی بچپن ہمارا جن لوگوں کے درمیان ناظم آباد میں گزرا تو ایک انہیں دیکھ کے بچکانہ سی حیرت ہوتی تھی اور ساتھ ساتھ ایک اطمینان سا بھی ہوتا تھا کہ ان میں ہم رہے تو ان جیسے بن جائیں گے. اب یہ ظاہر چھ سات برس کے بچے کا یہ تھا. تو کبھی جو ہے بڑا جو ہے وہ کبھی مجھے تجربہ نہیں ہے اس عمر میں کہ بڑا کبھی ناگوار ہوا ہو, ورنہ بچوں کے لیے بڑا جو آج کل ہے وہ ناگواری کا پہلو اس کے لیے غالب ہوتا ہے چاہے وہ باپ ہی کیوں نہ ہو. لیکن ایک تو وہ بڑے ایسے تھے کہ اگر وہ روک ٹوک بھی, یعنی گلی چلتے ہوئے لوگ بھی روک ٹوک کر دیتے تھے, یعنی ہم لوگ وہ سگریٹ کے پیکٹ جمع کر کے اسے پتھر مار کے گراتنے کا کھیل کھیلتے تھے تو کوئی آتا تھا تو بھاگ جاتے تھے. مطلب کوئی بھی بڑا آدمی جسے ہم پہچانتے ہوں یا نہ پہچانتے ہوں. تو یہ جیسے وہاں کا کلچر تھا کہ ہر بڑے میں ایک فادر فگر نظر آتی تھی اسی طرح کے اخلاص کے ساتھ جیسے ہمارے والد کو ہمارے ساتھ ہوگا. تو اور میں نے کبھی نہیں دیکھا, مجھے کوئی تجربہ نہیں ہے اس بچپن سے لڑکپن تک کی عمر تک کہ کسی بڑے سے جو ہم نے امید باندھی ہو وہ کبھی ٹوٹی ہو. کوئی نہیں. یعنی اسکول میں بھی پڑھنا شروع کر دیا, باہر میدان میں کھیلنا بھی شروع کر دیا, اور دوسرے یہ کہ کسی بڑے سے ہمیں کبھی یہ محسوس نہیں ہوا کہ یہ تفریق کرتا ہے اپنے بچوں میں اور ہم میں. اب کیونکہ ہم جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتے تھے تو وہاں میری عمر کے بچے بھی تھے اور سب کچھ تھا, اور محلے میں جیسے وہ سامنے میدان سا تھا اس میں لڑائی جھگڑے بھی ہوتے تھے بچوں کے, تو اس میں کبھی ایسا مجھے نہیں محسوس ہوا کہ کوئی شکایت لے کر آئے. ہمارے رشتے کے دادا کا وہ گھر تھا, حکیم منصور صاحب, انہوں نے ابن خلدون کی تاریخ کا ترجمہ کیا ہے اردو میں. تو خیر وہ ہمیشہ جیسے وہ کسی کے بیٹے کو میں نے مار دیا تو وہ دیکھ رہا ہے سامنے, اور وہ آ کے زیادہ مجھ سے کہ ارے بھائی یہ تم سے کمزور ہے, اور بالکل ایسا نہیں لگے گا کہ اس کی حمایت میں آیا ہے. یا کسی نے مجھے مار دیا, وہ اس کے والد یا بھائی دیکھ رہے ہیں, تو یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ مجھ سے معافی نہ منگوائیں. مطلب اس طرح کا ایک عمومی ماحول تھا. تو اس کا مجھے اب جا کے نفسیاتی فائدہ جیسے یہ محسوس ہوتا ہے کہ ہم نے انسان کے نظام تعلق کو اس کی پیوریٹی اور حسن کے ساتھ دیکھا بھی ہے اور برتا بھی ہے. تو کیونکہ بچپن کی عمر جو ہے نا وہ تعلق کے زور اور کمزوری سے عبارت ہوتی ہے نا, وہ سمجھ تو ہے نہیں. تو ہمیں کبھی ایسا نہیں محسوس ہوا کہ عید میں بچوں وہ بڑوں سے گلے مل رہے ہیں, اور وہی عیدگاہ بھی تھی سامنے میدان, تو وہاں بڑوں سے گلے مل رہے ہیں جن کو ہم نہ بھی جانتے ہوں, کبھی وہ سینہ شفقت سے خالی نہیں لگا. ہم اب کسی بڑے سے عید نہیں ملے, ایسے بڑے سے جس کا سینہ شفقت سے خالی ہو, جس کے سر جس کے سینے تک, ظاہر ہے ہم اکثر کے سینے تک نہیں پہنچتے تھے تو جھک کے سینہ ملاتے تھے, اور اجنبی مطلب ظاہر ہے عیدگاہ میں صرف اس محلے کے لوگ تھوڑی ہوتے تھے, دور دور سے آتے تھے. اور ایک یہ بہت زیادہ جو اب لگتا ہے کہ بہت بڑی نعمت ہے, اور آج کے بچے بیچارے کتنے محروم ہیں. تو دوسرا یہ کہ اس میں جو ایک جینڈر بیسڈ تعلق ہوتا ہے نا, مرد عورت, لڑکا لڑکی, تو اس کا ہمارا تجربہ بہت
پاکیزگی کے ساتھ ہے اس عمر میں. مطلب ہم نے کبھی بھی ہم گھروں میں ایسے ہی بغیر اطلاع محلے میں گھس جاتے تھے, ہم نے کوئی معیوب منظر نہیں دیکھا, کوئی بھی. مطلب اتنا بھی نہیں دیکھا کہ جیسے کوئی عورت دوپٹہ اتار کے جھاڑو بھی دے رہی ہو, یعنی دوپٹہ پہن کے جھاڑو دے رہی. یا مرد کبھی ایسا نہیں ہوتا تھا کہ مرد قمیص نہ پہنے ہوئے, یعنی کرتا یا جو بھی. مطلب یہ کہ کوئی ایسا ہم نے منظر اپنے بچپن میں نہیں دیکھا جو بچپن کو متاثر کرے, جو بچپن کی جو ایک پیور پرسیپشن ہوتی ہے رشتوں کی بنیاد پر. ہمیں نہیں معلوم تھا کہ میاں بیوی کے رشتہ کیا ہوتا ہے تفصیل کے ساتھ, اور مطلب سب چیزیں جیسے ستھری سی تھیں, نکھری ہوئی تھیں اور چمکدار سی تھی. تو ان کے بیچ میں مطلب جیسے روشنیوں میں ہم رہے کہ ادھر سے روشنی آ رہی, ادھر سے آ رہی, ادھر سے آ رہی, بیچ میں اسپیس ہے کرنوں میں, لیکن وہ اسپیس اندھیرے کا نہیں ہے. یعنی روشنی میں تقسیم جس اسپیس میں ہو رہی ہے وہ اسپیس تاریک نہیں تھا. وہ اگر روشنیاں آف بھی ہو جاتی تو وہ کسی اور طرح سے واضح رہتا, یعنی کہ روشن رہتا. جاوید صاحب, اس میں جب یہ بات ہم سوچ رہے تھے کہ آپ سے ہم کراچی کی یادداشتیں سنیں گے, تو میر کا ایک بڑا مشہور شعر ہے کہ دلی کے تھے نہ کوچے اور آ کے مصور تھے, جو شکل نظر آئی تصویر نظر آئی. تو پہلی تصویر یا پہلی ابتدائی تصویریں کون سی تھیں جس نے آپ کو اس شہر سے اتنا متعلق کر دیا کہ اب تک وہ اجنبیت آپ کی نہیں ختم ہوتی؟ ہاں بہت اچھا ہے. وہ پہلی تصویر میرے دادا جو میرے والد کے چچا تھے حکیم منصور صاحب, تو ان کی تھی. میں نے اگر آج بھی میرے ذہن میں کسی بہت آئیڈیل ریلیشن شپ پر قائم گھر کا تصور ہو اور اس گھر میں جو سب سے بڑا ہو, جس کو بڑا عمر کی بنا پہ بھی مانا جاتا ہو اور ویسے بھی مانا جاتا ہو, جس کے آگے سب جیسے, جس کی بات اپنی مرضی کے خلاف ماننا بھی باعث تسکین ہوتا تھا, تو وہ ہمیشہ ان کی صورت میں آتا ہے. بہت خوبصورت آدمی, ظاہر ہے ہم نے جب دیکھا تو 70 سے بھی اوپر کے تھے, اور سفید داڑھی, بہت نفیس و طبع, بہت اچھے طبیب, لیکن دوا خود بنا کے دیتے تھے اور وہ نہیں, کوئی اس طرح پیسہ ویسا نہیں. اس کے بعد کتابوں کے ساتھ ان کا ایک ایسا تعلق جس سے معلوم ہوتا ہے کہ جمالیاتی ذوق علم کے لیے کتنا ضروری ہے, یہ مجھے وہاں ان سے اندازہ ہوا. پھر مجلسی, جو ایک ہماری تہذیب میں مجلسی خوش گفتاری اور باخبری کی بہت اہمیت تھی, تو وہ ہم ان کی وجہ سے گھر بھر میں تھی. مطلب بیت بازی کرواتے تھے گھر میں, اس طرح کی باتیں. ایک وہ کراچی میں, یعنی کراچی میں پہلا چہرہ جسے میں کہہ سکتا ہوں کہ وہ کراچی کا چہرہ تھا, وہ تھے. بعد میں اسکول وغیرہ میں کئی اور لوگ ملے. تو سر اسکول آپ کا پہلا کون سا تھا کراچی میں؟ جو کراچی میں پہلا اسکول, ایک وہ احمد میموریل پرائمری اسکول, یہ نازم آباد نمبر ایک میں تھے, وہ پیٹرول پمپ کی لائن سے آگے چلے ہیں. تو وہ تھا احمد میموریل اسکول پرائمری. تو وہاں مطلب مجھے یہ نہیں لگتا کہ میں نے کچھ سیکھا ہے, مطلب مجھے کچھ بھی یاد نہیں کہ وہاں کیسے پڑھاتے تھے, کیا پڑھتے تھے, لیکن اتنا یاد ہے کہ میں نے استاد سے محبت وہاں سیکھی ہے. واہ. اور جیسے آپ نے چک پہلے لیا ہے, اس
کا پھر اس کی ڈیفینیشن اور اس کی کیمیاوی ترکیب آپ کو بعد میں معلوم ہوگی۔ سر یہ تو بہت ہی جدید اس وقت دنیا کے جو پڑھانے کے میتھڈز ہیں اس میں یہ بات کہی جاتی ہے کہ ہاں کہ ڈیفینیشن کا لفظ بعد میں سکھایا جائے اور تصور کسی عملی تجربے سے پہلے دے دیا جائے۔ تو آپ بہت پہلے سے وہ خواتین تھیں اور لڑکیاں تھیں جن پڑھاتی تھیں۔ اچھا آج جب ہم نے یہ پوڈ کاسٹ آپ کے ساتھ ریکارڈ کرنے کا سوچا اور اس سے پہلے آپ نے اپنے چینل پہ بھی کراچی کے بڑے نمائندہ لوگوں کے نام لے کر ان کی خاکہ نگاری یا شخصیت نگاری شروع کی، تو میں نجم بھائی سے یہ کہہ رہا تھا کہ ایک صاحب ہیں رضا رومی، اچھے صحافی ہیں، انہوں نے دہلی کا سفر کیا اور ایک سفر نامہ لکھا، اس میں کہیں انہوں نے یہ بات لکھی کہ بھائی ہر ملک کے جو ہیں وہ دو یوں کہہ لیں کہ دارالحکومت ہیں یا دارالخلافے ہیں، ایک اس کا تہذیبی دارالخلافہ ہوتا ہے اور ایک اس کا اکنامک کیپٹل ہوتا ہے، اس میں وہ دہلی اور ممبئی یا یوں کہہ لیں کہ بمبئی کی مثال دے رہے تھے۔ تو میں نجم بھائی سے یہی بات کر رہا تھا فون پہ کہ ہم اگر طے کرنا چاہیں کہ کیا لاہور پاکستان کا تہذیبی دارالخلافہ ہوگا یا کراچی جس طرح ہم نے ابتدا میں دیکھا کہ ایک بڑی کہکشاں ہیں لوگوں کی، مطلب کون ایسا شخص ہے جو کراچی میں نہیں رہا، مثلا عسکری صاحب لاہور سے کراچی آ گئے، انتظار حسین کچھ عرصہ رہے کراچی پھر چلے گئے، آنا جانا لوگوں کا لگا رہا، بڑے لوگ آتے رہے اور بڑی ایک دنیا رہی کراچی کی جس کے بارے میں ہم آپ سے جانیں گے، تو یہ آپ بتائیں کہ اگر پاکستان کا کوئی تہذیبی کیپٹل ہے تو وہ کیا ہوگا؟ ہاں مجھے یار، میں چاہتا ہوں کہ ایسی بات کہوں کہ آپ بھی خوش ہو جائیں، ہم بھی جھوٹ نہ بولیں۔ تو وہ جو کراچی سیٹلرز کا شہر تھا جس نے اسے شہر بنایا، وہ سیٹلرز تھے اور وہ اپنی جو تہذیب لے کر آئے تھے انہوں نے اس تہذیب کو روزمرہ کی زندگی میں تو شاید اتنی کامیابی سے نہیں نفاذ اس کا رکھا، لیکن اپنی تہذیب کے جو بڑے بڑے امتیازات تھے علمی، ادبی، ذوق کے، رشتوں کے، برادری اور خاندان کا، جو ایک ہم کراچی والوں میں جو تصور تھا وہ کہیں بھی نہیں ہے، یعنی کہ تو وہ سب تو یہ انہوں نے اپنی تہذیب کا جو ہائر وہ ہے پہلو وہ یہاں پہلی مرتبہ جیسے پاکستان کو دیکھنے کو ملا، لیکن یہ کہ کیونکہ سیٹلرز تھے اور وہ تہذیبی برتری کا ایک احساس ایسا تھا کہ وہ بیج ڈالنے کے لیے زمین کی طرف جھکنا انہوں نے گوارا نہیں کیا، یعنی تہذیب ہوتی نا زمین کی، تو وہ زمین سے لا تعلقی کی حالت میں ایک سویلائزیشنل قسم کی مینیفیسٹیشن تھی، یا زبان اور ذوق کی بنیاد پر کچھ مظاہر پیدا کیے، لیکن ان مظاہر کو زمین سے جوڑنے میں سنجیدگی نہیں دکھائی اور عاجزی نہیں دکھائی۔ اچھا جاوید صاحب، اب آپ کا جو بچپن ہے یا جب اب آپ دور نوجوانی کی طرف آتے ہیں، ہم آج کا جو نوجوان ہے اس کے لیے سیلیبریٹیز وہ ہیں جن کو وہ سوشل میڈیا پر دیکھتا ہے یا ٹی وی پر دیکھتا ہے، آپ لوگوں کے لیے سیلیبریٹیز کون تھے، شعرا کس طرح، یعنی آپ کس طرح ڈسکور کرتے تھے اپنی سیلیبریٹی؟ ہر بڑا آدمی جس کا بڑوں کو ادب کرتے دیکھتے تھے، ہم اس کی بڑائی جیسے ایک نشے کی طرح طاری ہو جاتی تھی۔ کیا بات ہے، یہ میں بچپن کی بات کر رہا ہوں، 10 برس کی عمر سے پہلے مثلاً یہ کہ میں نے اپنے والد کو کسی کا ادب کرتے دیکھا اور پتہ یہ چلا کہ ادب کا سبب یہ ہے، اور ہو سکتا ہے وہ عمر میں میرے والد سے کم ہو، تو بس اس میں ہمیں کچھ نہیں معلوم ہوتا تھا کہ یہ مثال کے طور پہ یہ ریاضی میں بہت بڑا، ہمیں کیا معلوم ریاضی میں بڑا چھوٹے کیا ہوتا ہے، یا اسی طرح فلسفے میں بہت ذہین ہے وہ ہے، تو ہم اس کی بڑائی جس بنیاد پر ہے اس بنیاد سے مکمل بے خبری کی حالت میں اس کے جیسے ٹرانس میں چلے جاتے تھے، اور وہ ٹرانس عارضی نہیں ہوتا تھا۔ میں ایسے کئی واقعات ہوئے ہیں ہمارے بچپن میں کہ وہ
میرے والد بہت ذہین تھے، بہت غیر معمولی، وہ بہت کم گو تھے، اور اپنے بارے میں ان کے بارے میں کوئی بات میں نے ان کی زبان سے نہیں سنی، ہاں کبھی نہیں، نہ کسی کی شکایت نہ کچھ. عجیب آدمی تھے، جیسے ایک گوتمک پرسنالٹی ہوتی ہے نا، وہ تھے. اور ذہین بھی تھے، مارشل آرٹس بھی بہت جانتے تھے اس زمانے کے، اور انتہائی سینئر ہائر لیول کے فٹ بالر تھے، یو پی سلیکٹڈ تھے. تو اب ہمارے ذہن میں تو وہی بڑے تھے. تو ایک مرتبہ میں نے دیکھا کہ ہم لوگ وہ سودا لینے، وہ جو پرچون چھوٹی چھوٹی دکانیں ہوتی تھیں، تو وہ انہیں کوئی سودا لینے جانا تھا، مجھے لے گئے. وہاں دکان پہ ایک صاحب کھڑے ہوئے تھے، انہی کے ہم عمر ہوں گے، اور وہ جیسے یوں اس طرح دکان پہ. ہمارے والد نے جا کے ان کو بہت، جیسے وہ یو پی والے اودھ والے کرتے ہیں نا، جھک کر، اس طرح تسلیمات کیا، اور وہ جیسے وہ گھٹنوں کو ہاتھ لگایا. یہ ہمارے لیے اپنے والد سے توقع ہی نہیں تھی، ظاہر ہے اب ہمارے لیے تو بہت بڑا وقت. تو انہوں نے جیسے ہی یہ کیا، ویسے ہی جیسے ہم اپنے والد کی روایت کے امین بن گئے، اور ایک احساس ذمہ داری سا محسوس ہوا کہ ہر بڑے کے آگے جھکنا ہے. اور پھر بہرحال وہ پتہ یہ چلا کہ وہ فٹ بال کے بہت بڑے کوچ تھے، موہن بگان ایک ٹیم تھی اس میں. تو جاوید صاحب، شاعری اس زمانے میں کون، مطلب اب جب دور نوجوانی میں آئے تو کون شاعروں میں کون مشہور تھا اس وقت کراچی میں، جس کا بڑا بڑا ذکر تھا کہ بھئی اس کا یہ کراچی کے بڑے شاعر ہیں؟ وہ اب یہ اس عمر کی بات نہیں ہے، اب یہ جیسے سکسٹیز میں ہم چلے جائیں نا، تو اس زمانے میں مقبول شعرا تو جیسے اقبال صفی پوری صاحب تو بہت اچھے ترنم سے پڑھتے تھے، سراج الدین ظفر وہ بھی اپنے آہنگ کی وجہ سے مشہور تھے، جوش ملی آبادی جیسے کوئی دیوتا تھے. تو اسی طرح کچھ اور وہ ترنم، ادیب سہارن پوری صاحب ترنم ان کا بے مثل، اور وہ زبردست. بعد میں ہمیں پتہ چلا کہ وہ تو شاہنامے کے تقریباً حافظ تھے. تو خیر اس طرح کے، اور لیکن یہ کہ اگر ہم ایک نام لینا چاہیں کہ اس زمانے میں ملک الشعرا جیسے کون تھا، تو وہ جوش ملی آبادی تھے. اور پھر جوش کے سلسلے میں عجیب عجیب طرح کے وہ ہوتے تھے جھگڑے، باقاعدہ مطلب لڑائیاں ہوتی تھیں، خاندان میں بٹوارا سا ہو جاتا تھا. تو وہ یہ کہ جیسے میں جوش کو اقبال سے بڑا شاعر مانتا تھا، یہ بات ہے 16 برس کی عمر میں، مطلب تو میں لڑتا تھا، اور میں بولنے میں جیسے چالاکی سے بولتے ہیں نا گھما پھرا کے، وہ بڑوں کو بھی قائل کر لیتا تھا. ایک دن میں نے جوش میں سلیم احمد سے کہہ دیا کہ جوش ہمارے جو ہیں وہ اقبال سے بڑے ہیں. انہوں نے اتنی حقارت سے مجھے دیکھا کہنے یہ پٹی تمہیں کس نے پڑھائی ہے. میں 5 منٹ میں انہوں نے بالکل ہی جیسے، اب وہ میرا ایک نقصان بھی اس سے ہو گیا کہ پھر جوش کی شاعری میں عیب ڈھونڈنے کی کوششیں کرنے لگا وہ سلیم احمد کے اس سے کہنے پر. سلیم احمد نے کہا وہ پھوہڑ شاعر ہیں، اور جس زبان دانی پہ وہ کھڑے ہیں وہی زبان انہیں نہیں آتی. اب یہ سب اپنے، اب وہ میرے استاد ہیں، ان کے لیے ہم غالب کو چھوڑ سکتے ہیں؟ جوش کیا. تو وہ کر کے پھر ذرا سا وہ ہوا. پھر جوش صاحب کریم آباد میں ایک جگہ رہتے تھے پیچھے،
وہاں جا کے ملے, پھر اردو کالج میں تھا فرسٹ ایئر میں, تو ہم نے مشاعرہ کیا. اچھا اس زمانے میں میں رئیس امروہی صاحب کا شاگرد ہو چکا تھا, یعنی بیاض لے کے جاتا تھا اور وہ جنگ سے وابستہ تھے اس زمانے سے, لکھ رہے تھے اس زمانے اور بڑے گاندھی کی وفات پہ بھی لکھا تھا نا. مطلب یہ سب معاملات ہیں سن 64 کے. تو سر آپ کی سلیم احمد صاحب سے پہلی ملاقات کب ہوئی تھی؟ سلیم احمد صاحب سے سن 67 یا 68 میں. یہ 64 کی جو میں بات کر رہا ہوں نا, یہ جوش کے سلسلے میں جو ایک ماحول تھا جس میں, اور پھر یہ کہ جوش جیسے ایم کیو ایم کے بانی کی طرح تھے, جیسے وہ نہیں کہ اردو بولنے والے, اس میں ذرا یہ تعصب بھی تھا. جوش کو اقبال سے بڑا ماننے میں یہ تعصب بھی تھا, اور وہ لکھنؤ والوں نے اور پٹی پڑھا پڑھا کے وہ پختہ کر دیا کہ زندگی باگیشری دستی سارنگ دیپک سونی اور کیا پھول والوں کی گلی ہے زندگی. یہ سب جو ریل گاڑی وہ چلاتے تھے تو ظاہر ہے ہم تو دنگ رہ جاتے تھے کہ اتنے مرادفات. اور یہ تو وہ بہرحال ایک رومان تھا ہمارا جوش کے ساتھ, وہ ٹوٹ گیا. لیکن یہ کہ ٹوٹنے کے باوجود جوش کی انفرادیت سے تھوڑی انکار کرتے ہیں, صرف یہ کہ اس کے سلسلے میں جو ہمارے اندر ایک غلط ادعا پیدا ہو گیا تھا اس کا علاج کیا. وہ آپ نے مشاعرے میں جب ان کو بلایا تو وہ تو اب وہی بتانے جا رہا تھا کہ میں فرسٹ ایئر میں تھا اردو کالج میں, تو بزم ادب کا سالانہ مشاعرہ ہوتا تھا اکثر کالجوں میں ہوتا تھا. تو اس میں طے کیا گیا کہ جوش صاحب کو بلائیں گے مہمانی خصوصی, اس میں بڑے بڑے آئے تھے, فیض بھی آئے اور یہ وہ. تو مطلب جوش صاحب صدارت فرمائیں گے. تو وہ ہم پہنچے ان کے گھر, وہ گنبد ایسا بنا ہوا تھا ابھی بھی ہے کریم آباد کراس کر کے موسیٰ کالونی سٹی کالج کی طرح. وہاں پہنچے اور جیسے بالکل کسی دیوتا کے سامنے آئے ہیں, اللہ جانتا ہے, مطلب ٹانگیں لرز رہی ہیں. اب وہ لرزہ ہیبت اور عقیدت دونوں کا تھا. تو وہ جب پہنچے تو یہ بیٹھے ہوئے تھے, اور مطلب ظاہر ہے بہت وجیہ آدمی تھے. تو ہم نے سب سے پہلے ان سے وہ کروایا, وہ آٹوگراف لیا. دو تھے ہم, دو یا تین, وہ مصور زیدی تھے ایک صاحب تھے, وہ بزم ادب کے صدر تھے, وہ جوش کے جیسے امتی تھے. تو خیر انہوں نے خوب وہ کہا, وہ سینئر تھے, وہ بی اے میں تھے. ارے سرکار اور کیا اور وہ, تو کہنے لگے جو صاحب نے کچھ پوچھ کہا تو انہوں نے کہا ام الشعراء آج گھر پہ نہیں ہے. جو صاحب تو پتہ چلے گی اپنی بیگم کو کہہ رہے ہیں. اب جب ختم ہونے لگی نا, جب بھائی اب مان گئے وہ کہ ہم آئیں گے, تو چلتے چلتے انہوں نے ایک شرط رکھی, فرسٹ ایئر کے اور تھرڈ ایئر کے دو لڑکوں سے کہ فلاں بوتل ہوگی اور 4 پیک میں لوں گا, اس میں کوئی شریک نہیں ہوگا. اور بوتل وہ کیا جانی واکر یا بلیک کیا چیز تھی وہ ہوگی. وہ جو ہوا نا تو میری پرورش صحیح معنوں میں اخلاقی بلندیوں کے ماحول میں ہوئی تھی. وہ عجیب سا لگا, اور وہ مطلب کچھ سمجھ ہی نہیں ہے, لیکن ہم نے مطلب کہا کہ یار اب ہماری کیا سمجھو, پتہ نہیں کیا ہے یہ. یہ کہہ کے بہرحال ہم نے کہا ٹھیک ہے. اس کے بعد اور ہاں, جو بچے گی وہ میرے بستے میں رکھی جائے گی اور کوئی شریک نہ ہو. اب پروگرام یہ تھا کہ رئیس امروہی کے گھر میں وہ 4 پیک پئیں گے مغرب کے وقت, اور وہاں سے رئیس صاحب اور ہم سب چلیں گے.
رئیس امروی کے گھر پہنچے تو وہاں وہ مصور صاحب وہ شراب کی بوتل لان ابھی نہیں پہنچے تھے, وہاں انہوں نے ڈانٹنا شروع کر دیا جوش صاحب نے, جب کہہ دیا تھا تو یہ کیا ہے اب کیا بہانا, لیکن وہ جلدی سے آ گئے اور جلدی سے انہوں نے وہ اخبار میں لپٹی ہوئی بوتل تھی ولایتی شراب کی, وہ انہوں نے جلدی سے کاغذ پھاڑ دیا اور یوں دکھا لے آئے. وہ منظر عجیب تھا. تو اب رئیس امروبی چڑ رہے تھے, وہ اپنے آپ کو جوش سے بڑا سمجھتے تھے, اب ہم ان کے اب دونوں میں نوک جھونک شروع ہو گئی. وہ ایک صاحب آئے تو رئیس صاحب نے ان سے کہا کہ کیا یہ رامپور کے امائدین میں سے ہیں؟ اسلم خان صاحب ایک تھے جو صاحب کے دوست تھے, تو انہوں کا امائدین جو صاحب, آپ نے کیا مجھے نشے میں سمجھ رکھا ہے؟ امائد کہیے امائد, اور جم الجما فلاں پورا قاعدہ وعدہ بتا دیا. اب رئیس امروبی بالکل ہی جھیپ گئے, پھر ان کے گھر سے گزک منگوائی اور وہ بیٹھے ہیں, وہ بھی اس شغل کے تھے لیکن وہ بیٹھے ہیں یہ اپنا یوں کر کے. تو خیر وہاں سے بمشکل چلے, بہت اس کے بعد جب وہاں پہنچے کیا نام ہے مشاعرے میں ہوئی اردو کالج کے اس میں ہوا تھا, تو وہاں پہنچ کر ایک انور خلیل اللہ صاحب پرنسپل تھے اس وقت, تو ہم نے انہیں بتایا تو انہوں نے کہا کہ تم لوگوں کو ہرگز نہیں لانا چاہیے تھا, اور ہمارے اوپر 3 دن کلاس میں داخل ہونے کی ہم دونوں پہ پابندی لگ گئی. یہ بھی ہوا, لیکن جوش صاحب کے بارے میں شخصیت کے بارے میں جیسے ایک درار سی پڑ گئی تھی. اور پھر جب سلیم احمد سے 68-69 میں جب بات ہوئی تو انہوں نے بالکل ہی اٹھا دیا, انہوں نے یہ کہا کہ وہی زبان تو انہیں نہیں آتی جو یہ کہتے ہیں ہمارے گھر کی کنیز ہے, اور غلطیاں نکال کے دکھاتے تھے. سلیم احمد کہتے تھے کہ جو صاحب پہ 5 مضمون ہیں سلیم احمد کے, ایسا نہیں ہے کہ وہ 5 مضمون ہیں, کہتے بس انہوں نے ایک مصرع کہا ہے. اب لوگ بیٹھے ہوں گے جوش ملی آبادی نے صرف ایک مصرع کہا ہوگا, وہ کیا ہے, آہ کو دیکھ کے گرہ حرف بنا دیتا ہوں. سلیم احمد نظر میں صرف یہ ایک مصرع, آہ کو دیکھ کے گرہ حرف بنا دیتا. تو پھر آگے چل کے پھر ان کی شخصیت کے بہت سارے گھٹیا پن واضح ہو گئے, کئی ملاقاتیں ہوئیں. پھر ایک اور بیماری پھیل گئی, ابھی تک جوش سب اردو بولنے والوں کے تھے, پھر وہ شیعہ سنی میں بٹ گئے, ان کے جو حامی اور مخالف ہیں نا, رضویہ سوسائٹی میں آپ جوش پہ ایک لفظ نہیں کہہ سکتے تھے, مجتہد اعظم کے سامنے جو ایک ملحد کے بارے میں آپ کچھ نہیں کہہ سکتے. ناظم آباد میں جائیں سڑک پار کر کے تو وہاں آپ جوش کی تعریف نہیں کر سکتے. تو یہ والی جو تفریق یہ ذرا دیر میں ہوئی, مطلب اس وقت نہیں, اس تفریق نے اردو تہذیب کو بے اعتبار کر دیا, ورنہ پہلے یہ سب مسائل نہیں تھے. سر آپ نے کالج کا اپنا ذکر کیا, اس سے پہلے ہم جاننا چاہیں گے آپ کے اسکول کے حالات کے بارے میں. آپ نے ایک گفتگو میں بتایا تھا کہ الطاف حسین صاحب بھی آپ کی کلاس میں تھے, تو وہ آپ کی کیسی وہاں پر پڑھائی رہی اور الطاف حسین صاحب کی موجودگی میں کیا معاملہ ہے؟ اثر رسوخ اب تو نہیں, اب بات کر سکتے ہیں, اب بات کر سکتے ہیں کھل کے. وہ تھے سائنس میں میٹرک میں 10ویں میں, ہم سامنے ہی کمرہ تھا آرٹس میں, لیکن مجھے نہیں معلوم کہ وہ الطاف حسین تھے, یہ تو جب بعد میں وہ اور بہت بعد میں پتہ چلا کہ یہ الطاف حسین تھے. وہاں مطلب یہ کسی شکل میں نمایاں ہوتے تو ظاہر ہے سامنے ہوتا,
लेकिन बाद में पता चला कि भाई वो थे और वो पढ़ते थे। अब अल्लाह का शुक्र है कि कोई झगड़ा नहीं हुआ उस वक्त। आपके जेल रोड स्कूल था ये? जेल रोड। तो स्कूल कैसा था सर, वहाँ पे पढ़ाई का क्या मैं आता था? अच्छा है स्कूल, सरकारी स्कूल था, पीला स्कूल जिसे कहते हैं। वहाँ मैंने वाकयन बड़े लोग देखे। अब वो थोड़ी उम्र भी मेरी हो गई थी, दसवीं में दाखिला लिया था। अंसारी साहब जो हमें अंग्रेज़ी पढ़ाते थे, उनसे ज़्यादा आजिज़ी कैसे कोई तसव्वुर में ला सकता है, उनसे ज़्यादा शफ़क़त कौन कर सकता है। हमारे लिए वो एक आइडियल बन गए थे, बहुत ही आहिस्तगी से, यानी जिसमें दावा नहीं था, जिसमें यकीन था। और फिर बाद में भी वो, बाद में भी 20 बरस बाद मिले तो वो उन्होंने मुझे अपना पीर बना लिया था। बताइए मुझसे ऐसे हो गया कि भाई आप बड़ी करामत है और बहुत ज़बरदस्त। मैं कहा आपको क्या हो गया, लेकिन नहीं माने। फिर सबा मथरावी एक साथ थे, वो शायर भी अच्छे थे और बहुत मज़ेदार। इन सब का मतलब पूरा एक जैसे एक तहजीब मुजस्सम है। फिर वहाँ एक मिर्ज़ा साहब थे, नायब हेडमास्टर, वो माजूर थे दोनों टांगों से, ऐसा चमकता रोशन फरिश्तों जैसा चेहरा था। और वो क्योंकि उनके बच्चे अच्छी अच्छी जगहों पे थे तो वहीं सामने ही क्वार्टर्स में उनका घर था। ये लोग वो कम से कम 20-30 बच्चों की फीस देते थे। हमने भी उनसे कई मरतब मतलब चेक कर दे के जैसे कुछ कर लिया तो बहुत अखलाक से। और वो भी और भी मतलब उस ज़माने का कोई टीचर मुझे ऐसा नहीं लगता कि जिस पे फ़ख्र न किया जा सके। अच्छा, आपके जो जवाबात हैं इनसे हमने दो बातें और सीखी और हमने चाहा कि लोगों को भी वो इल्म हो। एक तो आपने कहा कि सलीम अहमद के पास में उठना बैठना शुरू हो गया था, ये बड़ी हमने देखा है कि कराची की एक रिवायत थी कि गज़ल वाले अलग आदमी के पास जाके बैठ रहे हैं, कमर जमील का हल्का अलग है, मोहे बारफी अलग अपने लोगों को लेके बैठे, और ये ही नहीं बल्कि मिसा निगार एक जगह बैठे हैं अपना कुछ कह रहे हैं सुन रहे हैं, जोश साहब के पास जाने वाले अलग हैं। तो ये जो कराची की तहजीबी एक रिवायत थी, ये इसमें आपने कब से आना जाना शुरू किया? यूँ कह लीजिए कि किसने आपको इस हल्के में मुतारिफ करवाया और कौन आपको ले गया इन सब के साथ इनके पास? अदबी हलकों में, इल्मी हलकों में तो वही जेल रोड में जब मैं था तो वो एक दोस्त था मेरा, हम क्लास फेलो, वो सलीम अहमद का रिश्तेदार था। तो मैं गज़लें वगैरह सुनाता था ये सब, तो कहता था यार तुम उनसे मिलो। और मैंने इन्हें पढ़ रखा था सलीम अहमद के, हाँ कई शेर याद थे। मैंने कहा ज़रूर कहने, वो तो नज़दीक हैं जहांगीर रोड पे चलो। तो एक दिन मैं शाम को जैसे यूँ समझें 4-5 बजे वहाँ गया उनके साथ, लड़के के साथ। तो ये बिल्कुल अपने घर से बाहर चारपाई पे लेटे हुए थे और कुछ लोग बैठे थे 4-5 आदमी। उन्होंने जाके लड़के ने कहा कि सलीम चाचा ये लड़का है, ये शेर कहता है, दोस्त है हमारा। तो उन्होंने कहा कि तुमने कुछ पढ़ा भी है? सलीम अहमद ने, तो मैंने उन्हीं के दो शेर सुनाए। तो उसमें जैसे कि एक शेर ये था जिस पे वो हंसने लगे कि वो तवक्को नहीं कर रहे थे कि ऐसा शेर भी याद होगा इसको, कि आँख सरशारे तमन्ना है तो वादा कर ले, चाल कहती है कि फिर लौट के आना कैसा। वाह, तो वो हंसने लगे इस पर। फिर उसने उन्होंने फरमाया कि भाई कुछ सुनाओ तुम भी। तो मैंने जो सुनाई उसमें वजन की जाहिर बहुत सी गलतियाँ थीं। तो अब आप देखिए उस्ताद ये होता है, वो बहुत तवज्जो से सुनते रहे, बीच बीच में वाह वाह भी करते रहे थोड़े हल्की आवाज़ में,
باقی لوگ سب ظاہر ہو شاعر وغیرہ تو وہ انہیں کیا وہ تو جب میں نے پڑھ سنا دی تو کہنے لگے کہ تم شاعر ہو بس ذرا وزن وغیرہ سیکھ لو اور مجھ سے ملتے رہا کرو. اس دن کے بعد سے یوں کہہ سکتے ہیں کہ شاید ہی کوئی دن ایسا ہوا گزرا ہو جب میں ان کی طرف نہ گیا ہوں. اور مہینے کے اندر اندر وہ ان کا مجھ سے تعلق ایسا تھا کہ جیسے میں ان کا بیٹا ہوں. اور ان کا اس وقت بیٹا کوئی نہیں تھا, دو بیٹیاں تھیں غزل اور تو اس وقت وہ کوئی کہتا تھا نا کہ بیٹا کون ہے تو مجھ سے میری طرف اشارہ کرتے تھے. مطلب اس حد تک ان کے گھر میں سخت پردہ تھا ان کی بیگم وغیرہ, لیکن میں چلا جاتا تھا. تو یہاں سے وہ سب شروع ہوا. پھر انہی کے ذریعے سے قمر جمیل, انہی کے ذریعے سے تمام ادبی جو تکیے ہیں ان کا پتہ چلا. اور ہر جگہ کبھی کہیں فیض دینے پہنچتے تھے, کہیں فیض لینے پہنچتے تھے. سب یہ جو تقیے اور یہ حلقے تھے تو کیا یہ لابنگ بھی تھی ادب کی یا یہ لابنگ بھی نہیں اس طرح نہیں, منفی معنوں میں نہیں تھی. یہ جیسے لکھنؤ میں انیسیے اور دبیریے ہوتے تھے, یہ وہ والا کلچر تھا کہ ایک کے گرد محبت کی بنیاد پہ اکٹھا ہو گئے ہیں, اب اس کو جو بھی برا کہے گا وہ ہمارا دشمن ہے. یہ والا رہے ایک بچکانہ سب تھا, منفی نہیں تھا. یعنی ہم لڑتے تھے جن کے لیے اور جن سے لڑتے تھے وہ دونوں آپس میں بہت گہرے دوست ہوا کرتے تھے. میں ایک مثال دیتا ہوں آپ کو, مطلب حیرت ہوگی. حمایت علی شاعر اس زمانے میں حیدرآباد میں رہتے تھے. یہ جب آتے تھے تو زیادہ تر سلیم احمد کے وہ جہانگیر روڈ والے گھر میں باہر کی طرف ایک چھوٹا سا کمرہ تھا, وہاں رہتے تھے. یہ ایک مرتبہ تین دن کے لیے رکے اور روز ایک مضمون کا ناتمام ورژن سناتے تھے جو سلیم احمد کے خلاف لکھا جا رہا تھا. اور سلیم احمد یوں کش لگاتے ہوئے, یار ہم یہ تم نے عجیب خباثت کی ہے. اور کچھ بھی نہیں, مجھ سے ڈانٹتے تھے. مجھے ایسا استاد دکھائیے کہتے تم مجھ سے اختلاف ہی نہیں کرتے. اللہ جانتا ہے کہ اگر ان وہ کسی بات پہ مجھ سے ناراض تھے اور میں ان کی وہ ناراضی نہیں دور کر پایا, وہ یہ تھی سنجیدگی سے ناراض تھے. ان کو خط میں بھی اس کا اظہار کیا انہوں نے, خط پڑھا. تو آپ تو کہہ رہے تھے کہ بہت جلدی آپ کا ان سے تعلق ہو گیا بیٹوں جیسا, تو خط میں تو وہ لکھتے تھے کہ آپ بات ہی نہیں کرتے تھے. نہیں وہ وہی تو ہے نا کہ یہ لفظی تعلق نہیں ہے آج کل کی طرح کا. تو جس تعلق میں خاموشی زیادہ پرشور نہ ہو نا, وہ تعلق نہیں ہوتا. میں جا کے چار چار گھنٹے وہاں بیٹھے ہیں, وہ اپنا کچھ کر رہے ہیں, ہم ادھر بیٹھے ہیں. اچھا اب یہ وہ وقت تھا جب وہ حیات کے اوپر بحث شروع ہو گئی, آزاد نظم اور غزل اور اس کے اوپر. نہیں یہ تھوڑے بعد کا وقت ہے. تو اس وقت پھر کیا بحثیں تھیں اس وقت, یعنی ترقی پسندی کی بحث؟ ترقی پسند اس وقت گروپس تھے, ترقی پسند اور رجت پسند یا روایت پسند. تو ان میں باقاعدہ جیسے ریجمنٹیشن تھی, اتنے سچے لوگ تھے کہ وہ دس دس میل انہیں جانا ہو حملہ کرنے تو پیدل جاتے تھے. ہوٹل میں کہیں چراغ ہوٹل میں ہم نے سنا کہ وہاں وہ بیٹھے ہیں لیفٹسٹ اور سلیم احمد کو وہ برا بھلا کہتے ہیں اور پلان بنا رہے ہیں سلیم احمد کا ریبٹل لکھنے کا. وہ خالد علی کا دے رہا تھا لانڈی. وہ ہمیں کیا معلوم کون خالد, وہاں جا کے میں دس میل پیدل چلاؤں گا. پھر وہ کرایہ نہیں تھا بس کا کہ آج جا کے وہاں تہلکہ مچا. جو دن تھا ان کے اجلاس کا اور ایسا کیا وہاں اپنے فیض کے اوپر ایک شعر بھی پڑھا. نہیں وہ تھا ترقی پسند مصنفین کا, وائی ایم سی اے میں ہوتا تھا, وہ
وہ خاصے بات کی بات خاصے بات سے مراد کہ وہ اس کے بعد کی بات ہے. اور مجھ سے اگر پوچھا جائے کہ کراچی میں شاعروں میں تم نے مطلب یہ کہ اتنے اچھے آدمی دیکھے ہیں کہ جن کو دیکھ کے اچھے سے اچھا آدمی رشک کرے, شاعروں میں ہونا تو تقریباً ناممکن ہے مطلب. تو ہم نے دیکھے, خالد علی ان میں سے ایک ہیں, رئیس فروغ کو ہم نے دیکھا, ہم نے سلیم احمد کو دیکھا جو اخلاقی نگرانی ہماری کرتے تھے, مطلب ان کے جاسوس چھوٹے ہوئے تھے حلقے وغیرہ میں, کہ ذرا سا کسی خاتون سے بات بات کر لی یا مسکرا دیے تو بھائی وہ پہنچ جاتی تھی وہاں. اچھا یہ ہو رہا ہے, اب ہم سمجھ جاتے کسی نے کچھ کیا. تو سخت اخلاقی نظر رکھتے تھے. سر اس زمانے میں خواتین شعلہ کون سی پاپولر تھیں؟ خواتین جو کسی سے لکھواتی نہیں تھیں, ریاض سب سے زیادہ تھیں, یہ اس وقت حیدرآباد میں رہتی تھیں جب یہ پاپولر تھیں. تو پاپولیرٹی کے اسباب خواتین کے ہمیشہ کسی خاص وجہ سے بھی ہوتے ہیں, یعنی ایک شاعرہ کے طور پہ انہیں مانا جائے گا تو وہ صرف شاعرہ کے طور پہ نہیں, انہیں بڑی شاعرہ ماننے کے کچھ غیر شاعرانہ اسباب بھی ہوتے ہیں ہمارے یہاں, جیسے فہمیدہ ریاض, جیسے پروین شاکر. تو حسن صورت رکھنے والی خواتین شعرا تو ہمیشہ زیادہ پاپولر رہیں, بہت زیادہ. اچھا جاوید صاحب اس میں ایک چیز اور کہ آپ نے بتایا کہ اس وقت لیفٹ کا اور یہ رائٹ کا ایک بڑا ترقی پسندی کا سب کچھ تھا, آپ کو جو جامعہ ملیہ کا دور ہے یا اسٹوڈنٹ لائف جو ہے, تو اس زمانے میں تو اسٹوڈنٹ لائف میں اسٹوڈنٹ پولیٹکس ہوتی تھی, تو اس میں آپ کسی طور شریک رہے یا اس؟ نہیں, ہم جو ہم لوگ میرے جیسے جیسے میرا ہے جامعہ ملیہ میں دو سال ہاسٹل میں رہا, تو وہاں یونین تھی اور ایک دن کا مدرسہ بھی ہوتا تھا, وہ یونین کا صدر ہیڈ ماسٹر بنتا تھا اس دن, ہم لوگوں نے پڑھایا ہے ٹیچر بنے. وہاں یہ کہ بس جہاں وہ کولڈ ڈرنک وغیرہ سرو ہوتا تھا وہاں جا کے ہم حامی بن جاتے تھے. وہ اور سب معلوم ہوتا تھا کہ وہ, لیکن ایسا تعلق تھا, وہ ہنستے ہوئے ہمیں تھما دیتا تھا. ومٹو اس زمانے میں ملتی تو بہت عام سمجھی جاتی تھی. اچھا لے لو ومٹو, جات نہیں وہیں جا کے پیو جہاں کے ہو, یہ سب تھا. اور بالکل کوئی بغض نہیں, مطلب ابھی لڑے ہیں, ابھی دانت وانت یہ چہرے پہ خون رس رہا ہے اور اس کے بعد گلے مل رہے ہیں, ابھی خون گر رہا ہے, بغض نہیں تھا, بالکل نہیں تھا. اور ہم نے بغض دیکھا ہی نہیں ہے, مطلب اپنے بڑوں میں بالکل نہیں. وہ جیسے وہ ایک بہت بڑے آدمی تھے اطہر رضوی صاحب, یہ بہت بڑے تھے فارسی کے استاد, اور ممتاز حسن صاحب نے ان کا واقعہ لکھا ہے جو نیشنل بینک والے ہیں. جی جی عالم تھے, مجتہد بھی تھے, سب کچھ تھے. تو ایک دن لڑکوں نے کہا کہ جناب یہ سید وغیرہ کیا ہے ہوتا ہے؟ اب لڑکے ظاہر ہے ان کو کوئی فرقے وارانہ سوال تھوڑی تھا, کوئی پنجاب کا آیا تھا شاہ جی تو سب لوگ ادھر ادھر ہو رہے تھے, ان سے پوچھا. اب انہوں نے ایک شعر سنایا اور یہ شعر بھی سید کا ہے, میر غلام علی بلگرامی کا, اور سید بھی شیعہ بھی. اب شعر سنا رہا ہے ایک شیعہ مجتہد, اور اس میں شیعہ لڑکے کم ہیں اور سنی لڑکے زیادہ ہیں, کہ آدم از خاک و سید از نور است, کہ آدم مٹی سے ہے اور سید نور سے بنا ہوا ہے,
آدمیت سے سیداں دور است. تو اسی طرح مطلب سب, اور کسی کو کسی سے خطرہ نہیں تھا. مطلب ہمارے سامنے وہ کہتے تھے کہ عمر شریف یہ تو تضاد ہے, اب بتاؤ. تو وہ عمر شریف ایک ایکٹر تھا مصر کے, مصر والا. تو کچھ ایسی بات ہوئی, میں نے کہا یار عمر شریف تو بہت, وہ کہنے بس نام کے سوا سب اچھا ہے. میں نے کہا کیا مطلب؟ کہنے یہ تو صنعت تضاد میں ہے. اور یہ ہماری عمر اس وقت 20 سے اوپر کی تھی جب یہ واقعہ ہوتا تھا. اسی طرح حسینی مشن, ہم جب ڈرگ کالونی میں رہتے تھے شاہ فیصل میں, وہاں نمبر 4 پہ مین روڈ پہ ہی حسینی مشن ہے, بڑا امام باڑا تھا. وہاں ہم لوگ, وہاں ایک رواج تھا کہ 13 رجب کو ہوتا تھا تو اس میں سنی بھی بول جاتے تھے, شیعہ بھی جاتے. وہاں گئے اسی طرح یوم میلاد علی, تو وہ ایک بڑا شاطر بوڑھا تھا وہاں, رسوا میرٹھی, وہ وہ آئے وہ میزبانوں میں. وہ تو وہ حسینی مشن کے پرنسپل کے استاد تھے شاعری میں. تو وہ آئے کہنے لگے کہ جناب میزبان کی حیثیت سے آغاز کیا, کہا 4 مصرے عرض کرتا ہوں اور اہل سنت برادران کی توجہ چاہتا ہوں. تو سب لوگ ظاہر, اور یہ وہ وقت تھا جب کھٹ پٹ تھوڑی تھوڑی ہونے لگی تھی. کہنے کہ یہ نہ تھا وہ نہ تھا, اور آخری مصرہ کہ یہ حقیقت ہے کہ 4 میں برا ایک نہ تھا. تو سب سنی داغا ہو, ارے بھائی اتحاد زندہ باد اور فلاں. میں کہ تمہارا دماغ خراب ہے, یہ کیا کہہ رہے ہیں ایسے, یہ جو خبیث بڈھا ہے یہ کہہ رہا ہے 3 برے تھے ایک برا نہیں. پھر سب چپ ہوئے. تو میں نے وہ پرنسپل صاحب سے کہا کہ جناب میں بھی 4 میں, اسی وقت فی البدی کہے, اور وہ خیر اسے سنانے کے لیے. پھر میں نے کہا خیر وہ مولانا تھے, وہ مجتہد تھے, بڑے اچھے آدمی تھے. میں نے انہیں مخاطب, اب یہ سب لاؤڈ اسپیکر پہ مین بازار ہے, مطلب سب سن رہے ہوں گے باہر. میں کہا بھائی آج حضرت علی کی ایک عجیب فضیلت معلوم ہوئی, واقعی رسوا میرٹھی نے آنکھیں کھول دیں. تو وہ جو تھے وہ بھی بہت مسکراتے رہتے تھے, موٹے سے آدمی تھے اور تھے انہیں کے ہم وطن شگری صاحب کے. تو کہنے لگے کیا کیا؟ میں کہا آج پتہ چلا کہ حضرت علی برے نہیں تھے. مطلب یہ منقبت کا ایک نیا رخ سامنے آیا. وہ مولانا نے ان کو گھورنا شروع کر دیا, تمہاری وجہ سے یہ سب دیکھنا پڑا. وہاں ان میں جھگڑا ہو گیا. لیکن نہ رسوا میرٹھی سے ہماری دشمنی ہوئی, نہ انہوں نے ہمیں اپنی, رات گئی بات گئی. یہ والی جو عالی ظرفی تھی نا, فطری لڑائی جھگڑا بھی ضروری ہے تاکہ وہ فطری لگے, اور لڑائی جھگڑا بس جس دائرے میں تھا وہاں ہو کے اب ختم ہو گیا. پھر وہ اساقی امروہی کی پان کی دکان تھی وہاں, وہاں اکٹھا ہوتے. میں نے کہا ساقی صاحب رسوا میرٹھی کے پان میں زہر ملا دیا سامنے. تو وہ بھی وہ عجیب تھا تھے, وہ کہنے یار ارے کیا کیا کہہ رہے ہو؟ میں کہا ملا دیں, نہیں ہے تو میں لاتا ہوں. اور اس وقت میرٹھی ہمارے ابا سے بڑے تھے. کہنے یار یہ بڑے متعصب لوگ ہیں, وہ ان کو اپنا بھائی سمجھ کے کہہ رہے ہیں. کہہ رہے ہیں کوئی متعصب متعصب نہیں ہو, تم ہو متعصب. بہت بڑے لوگ تھے, بہت. جاوید صاحب آپ نے قمر جمیل کے ساتھ بھی بہت وقت گزارا. ہاں بہت. تو ان کا جو وہ ایک ان کی ریڈیو پاکستان کی کینٹین, وہ بھی ایک بڑا حلقہ تھا.
अरे भाई, रेडियो पाकिस्तान की कैंटीन लाहौर के जो क्लासिक है पार्टी हाउस, उससे ज़्यादा भरी पूरी थी। वहाँ लोग अंदर नहीं जाते थे स्टूडियो, वो गेट से बस सीधे कैंटीन में और वहीं से वापस। और उस ज़माने में इतनी चेकिंग वगैरह भी नहीं थी, बस आप कैद के चले जाएं। वहाँ कौन था जो नहीं आता था? मतलब मुमकिन ही नहीं था कि कोई कराची आए और कैंटीन में ना आए, और घंटों गुजारते थे। कमर जमील साहब से मेरी पहली मुलाकात सलीम अहमद के घर में हुई। वाकिफ में था क्योंकि जिक्र में रहते थे। ये वाक़या है सन 70 से भी कुछ पहले का। तो एक दिन ये और ज़मीर अली साहब रेडियो ही से सलीम अहमद के साथ आए उनके घर, और ये कमर जमील नीम दराज होकर लेट गए। वो कहने कि सलीम खान वो नहीं है, सिगरेट चेन स्मोकर थे ये, कहने सिगरेट मंगवा दो। तो उन्होंने सलीम भाई मुझसे कहा जाओ सिगरेट ले आओ। तो इन्होंने 5 रुपए का नोट दिया। वो वेल सिगरेट ये पीते थे, वो शायद 10-12 आने या इस तरह की थी। वो लेकर मैं आया। अब इन्होंने कहा कि नहीं नहीं तुम रख लो। मैं कहा ठीक है रख लिए। 4 रुपए बहुत होते थे। तो उसके बाद अगले दिन कॉलेज गया तो इकबाल फरीदी हमारे सीनियर कॉलेज फेलो थे। मैंने उनसे कहा यार एक अजीब शायर आ गए बिल्कुल सलीम भाई के यहाँ के, ये कह के और ये ले लो, जैसे पागलपन सा था चेहरे पर। कहने तुम्हारा दिमाग खराब हो, मेरे बहनों ही हैं, कुछ लिहाज करो। तो फिर वो लेकर गए कमर जमील साहब के यहाँ। फिर तो इतना ताल्लुक हुआ कि मैं समझता हूँ कि उनका उन्होंने मुझसे ज़्यादा उनके वाकयात का शायद कराची में नहीं था। सर कोई अगर कोई दिलचस्प वाकया उनका सुनाया मैं? ऐसे वैसे दिलचस्प हैं। कहने लगे कि मैं कुतबे मक्का हूँ रात को। हाँ, मैं और वो रईस फरूग और तलत हुसैन बैठे हुए थे, यूं पहले यूं झूमे, फिर एक बिल्ली आती थी ख़ास वक्त में उस कमरे में। वाकई ये तो मैंने भी देखा है। तो उस दिन वो बिल्ली आके खिलाफे मामूल इनकी तरफ मुंह करके ऐसे इन्हें देखने लगी। अब वो आवारा बिल्ली सी, इनको देखिए हमने पहली मरतबा देखा। इन्होंने भी उसकी आँखों में आँखें डाली और ये देखिए आँखों में आँखें डाल कर और एकदम सीरियस तांबे कैसा चेहरा हो गया। वो चली गई तो कहने लगे देखा तो हमने, मतलब हम तो छोटे थे, सीनियर लोगों को मुखातब कर। उनका क्या हुआ कमर भाई? रईस फरूख तो इंतहाई वो जैसे रेशम के बने हुए आदमी थे। उनका क्या हुआ? कहने यार खैर अब तुम लोग नहीं समझोगे, लेकिन बहरहाल तुम्हें बता रहा हूँ ताकि तुम मुझे उस पहलू से देखने के भी काबिल हो जाओ। उनका वो पहलू क्या है? कहने ये आया था जिन, इसने मुझे पैगाम दिया है कि आपको मक्के की कुतबियत मिल गई है। अब एक अजीब घनगरज से वो बोलते थे, मतलब जैसे खतीब बोलते हैं। तो अब हम लोग अब हंसी भी आ रही है या पता नहीं क्या क्या हो रहा था। तो कहने कि फिर आप कब मक्के जा रहे हैं? ये मैंने कहा कि कमर भाई आप मक्के अब जाएंगे। कहने तुम पागल हो यार, बात पूरी सुना करो, हर बात में टांग अड़ाना ही ज़रूरी है। वो कहने मक्का जाने की क्या ज़रूरत है, मक्का यहाँ आएगा। तो कुतबे मक्का वो कोई 1 साल रहे हैं, उनका उनको जिम्मेदारी दी गई थी सोशलिज्म को रोकना है। उसमें तो सर कामयाब हो गए फिर वो। हाँ, उसमें
نہیں جب کامیاب نہیں ہوئے تو پھر دوسرا عہدہ مل گیا. لیکن بہت بھولے لوگ, بھائی کیا بتاؤں آپ کو, ان کے اتنے واقعات ہیں کہ وہ ہم اور وہ بیٹھے ہوئے تھے ریت پر, وہ فٹ پاتھ پہ ریت بچھی تھی عزیز آباد میں, تہجد وغیرہ پڑھی تھی انہوں نے اور ہم نے. ایک زمانے میں بڑی ایک واقعہ ہوا تو تین چار دن بہت نمازیں ہم لوگوں نے پڑھی. تو وہ وقت تھا کہ ریت پہ یہ تہجد پڑھ رہے تھے کہ وہ گھٹنے پہ وہ نہ لگے نا, پڑھ کے لیٹ گیا. وہ کیا تہجد کا ایک دو منٹ میں ادھر ادھر کر کے. اب یہ لیٹے ہیں, میری ان کی طرف منہ ہے, پیٹھ کی طرف کوئی اسپارک ہوا کھمبے پہ, کہنے یوں اٹھ گئے اور کہا دیکھا, میں کہا وہ اسپارک ہوا ہے, وہ لائٹ چلی گئی نا, میں کہا اسپارک ہوا تھا. کہنے یار ہزار جاہل مرے ہوں گے تو تم پیدا ہو گئے, اور میں سمجھتا تھا کہ میرے ساتھ رہنے سے کچھ روحانی ذوق پیدا ہو جائے گا, کچھ تمہاری پستی میں کمی آ جائے گی, اور یہ وہ بہت سخت لفظ. تو اب میں ظاہر عادی تھا, وہ صاحب بہت تعلق پرانا ہو گیا تھا. تو میں نے کہا قمر بھائی ہوا کیا, مجھے کچھ نہیں پتا. کہنے بے وقوف انسان, میں نے وہ نور دیکھا ہے جو موسیٰ نے طور پر دیکھا تھا, ہاں میں نے وہ لائٹ دیکھی ہے جو موسیٰ نے تو. اب واقعی اگر کوئی بھولا سا کوئی آدمی ہوتا ہے تو اسی وقت پاؤں پہ گر جاتا ہوں کہ ایسا لے جاتا جیسے نٹشے بول رہا ہو نا, میں نے وہ لائٹ دیکھی ہے جو موسیٰ. اب جائیے ہم اس میں کیا کرتے. تو پھر کہے تمہیں اس سے ذرا بھی اثر نہیں ہوا؟ تمہارا کہ نہیں اثر ہوا, لیکن ظاہر ہے اب تھوڑا سا تربیت بھی باقی ہے. خیر یہ سب ہو گیا, وہ اپنے کمرے میں ہا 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 لڑکھڑاتے ہوئے وہ چلے گئے, ہم باہر کمرے میں تھے. تو اگلے دن ریڈیو پاکستان گئے تو وہاں ہم جیسے کینٹین میں بیٹھے ہیں, میں اور قمر جمیل اور کوئی صاحب آئے, ان کو انہوں نے یوں کر کے کچھ ایک آدھ لائن لکھی اور نیچے سے میز کے نیچے سے ہاتھ ڈال کے انہیں تھما دیتے, اور وہ اس لائن کو دیکھتے ہی مجھے دیکھنے لگتا تھا. مزہ عجیب واقعہ ہو رہا تھا. دو تین یہ ہوا کہ دو تین آدمیوں کو اس طرح پاس کیا اور وہ دیکھتے ہی ان کی طرف نہیں مجھے عجیب طرح سے دیکھتا تھا, میری سمجھ نہیں آیا. تو اتفاق سے سلیم احمد آ گئے, وہ بھی کینٹین, انہوں نے وہ حرکت ان کے ساتھ بھی کر دی, نیچے سے ہاتھ وہ کر کے, پتھر کی وہ ہوتی تھی نا وہ, نیچے سے ہاتھ کر کے کہا کہ اب سلیم احمد نے جو دیکھا تو ان کا چہرہ جیسے غصے سے سرخ ہو گیا, اور مجھے انہوں نے دیکھ کر کہ باہر آؤ, باہر چلو. باہر لے جا کہا کہ یہ اب یہاں تک نوبت آ گئی ہے. میں کہا کہاں کیا؟ کہنے بھائی شاعری واعری میں چلو ادھر ادھر ہوتا ہے, لیکن اب تم لوگ کفر میں مبتلا ہو گئے ہو. تو میں نے کہا کیا ہوا سلیم بھائی؟ انہوں نے وہ لکھا تو اس پہ یہی جملہ لکھا, رات میں نے وہ لائٹ نور دیکھا جو موسیٰ نے طور پہ دیکھا تھا اور جاوید اس کا گواہ. تو بہت سارے بہت بہت واقعات ہیں. اگر قمر جمیل کے واقعات ایسا کوئی دن نہیں گزرتا تھا جب کوئی نہ کوئی واقعہ. اب صحیح جو آپ واقعات اب سنا رہے ہمیں, تو اس کا مطلب ہے کہ بھول پن میں یا کسی بھی کیفیت میں لوگ ایسی باتیں کرتے تھے, لیکن اب جو موجودہ مذہبی انتہا پسندی کی جو روش ہے ہماری, تو ایسے حالات میں تو کوئی ایسی بات کرتے ہیں وہ تو جلا دیے جاتے ہیں. بھائی عجیب, اب یہی کہنا ہے موسیٰ نے جو نور دیکھا تو میں نے دیکھا تو آج تو مجمع مار دے گا.
تو یہ تبدیلی آپ کو اس کے آثار کراچی میں کب محسوس ہونا شروع؟ ایک احساس ہوا تھا 1964 میں پہلا, وہ جب گوہر ایوب نے جلوس نکالا تھا لالو کھیت میں, صدارتی انتخابات والا 65 والا واقعہ 64 میں تھا وہ, جو کیونکہ کراچی نے ووٹ نہیں دیا تھا 64-65 کا شروع, اس سے کچھ ابھری تھی کچھ باتیں لیکن وہ بھی دب گئی تھیں. پھر ایک بعد میں جو ہے وہ, ہاں بعد میں نہیں, وہ پھر جب سے وہ ہوا نا بشرا زیدی کیس, اس کے بعد سے کراچی ڈھلان میں ڈھلان کی طرف چلا گیا. لیکن 1977 کے بعد کراچی کا دور زوال آیا ہے, اور کراچی جیسا کوئی شہر نہیں تھا یہ ہم فخر سے کہہ سکتے ہیں, وہ کراچی جیسا کوئی شہر نہیں ہے یہ ہم ندامت سے کہہ رہے ہیں, اب بھی ایسا شہر کوئی نہیں ہے. تو وہ تو آپ لوگوں کو نہیں اندازہ, وہ شہر اس کو ناظم آباد چھوڑ کے جنت جانا مشکل کام تھا, پی آئی بی چھوڑ کے لندن جانے کا تصور ناقابل قبول تھا, پھر پی سی ایچ ایس بہادر آباد شاہ فیصل کالونی, اس وقت تو ڈرک کالونی تھی, یہاں ایسے ایسے اہل کمال تھے, مطلب میں یہ بات بالکل کہہ سکتا ہوں, اس میں جیسے قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں کہ ان علاقوں میں ایک ایک گلی میں کوئی نہ کوئی صاحب کمال ہوتا تھا, چاہے وہ مذہبی معنوں میں ہو چاہے ادبی معنوں میں ہو, کافری میں ہو اس میں بھی ممتاز لوگ تھے. اب دیکھیں نا جو یہ کیا نام ہے ڈاکٹر اعزاز نذیر صاحب, بہت بڑے آدمی تھے کمیونسٹ پارٹی کے سیکرٹری جنرل وغیرہ, تو ان کے بیٹے ہمارے, ان کے بیٹے زیادہ تھے تو ہماری عمر کے تھے, کھیل تو عید پہ ایک دن میں نے, عید کا دن آیا تو سب پرانے پرانے کپڑے, 6-8 شاید بیٹے تھے ان کے, ہم نے کہا یار عید کے دن تو ہم لوگ نہیں پہن رہے. اب وہ لڑکے نے کیا کہا, کہا کہ میرے بابا نے کہا ہے کہ جب سب لوگ عید کے دن, سب بچے عید کے دن نئے کپڑے پہنیں گے تو تم بھی پہنو. اب یہ سچا آدمی ہے, اپنے بچوں سے یہ کہہ رہا ہے. پھر ان کے دو بچے مفتی شفیع صاحب کے یہاں داخل ہونا چاہتے تھے, وہ داخل کروا کے ان کے دو بچے فارغ التحصیل عالم دین ہوئے, اور وہ دہریے تھے منکر تھے اور مرتے دم تک رہے. ناصر, وہ کیا نام ہے, حسن ناصر, انہی کے گھر سے گرفتار ہوئے تھے, حسن ناصر کو بھی ہم نے دیکھا ہے. تو اس طرح کے ہر, اور پھر دیوانگی والے کچھ لوگ تھے, پروفیسر نحال صاحب تھے, انہوں نے آکسفورڈ کی جو پوری ڈکشنری ہے نا اس میں آپ دیکھیں انہوں نے کچھ غلطیاں نکالی تھیں اور ان کا اعتراض تسلیم کیا گیا, اس میں ان کے نام ہے نحال صاحب کا. پروفیسر نحال صاحب انگریزی زبان کا جو علم ہے, یعنی انگریزی سیمنٹکس کو انگریزوں سے بہت زیادہ جانتے تھے, اور یہ حال تھا کہ وہاں اور سلیم احمد دونوں ان کے شاگرد بن گئے کہ ہم نے کہا اب انگریزی بھی سیکھ لیتے ہیں. تو پہلے دن ہم گئے تو انہوں نے کسی بات پہ سلیم احمد کی کاپی پھینک دی, نہیں دوسرے دن ہوم ورک کر کے تو سلیم احمد نے دکھایا کہ یہ کر کے لائیں کہ میری, اب میرے بازوؤں میں یہ اتنی ہی طاقت ہے کہ کاپی پھینک سکتا ہوں ورنہ تمہیں پھینکتا. اب ہم ان کے شاگرد بیٹھے ہوئے کچھ نہیں, تو اور بالکل جیسے ایم اے قریشی نے اسلامیہ کالج میں انہیں رکھا ہے انگریزی پڑھانے,
तो वो सिगरेट पीते रहते थे। उन्होंने कहा कि भाई सिगरेट क्लास में नहीं पीते, उन्होंने कहा क्लास गई बाढ़ में, छोड़ के चले, और मजूब थे बिल्कुल। और आपने उनको भी देखा, जो हम सुनते हैं कि जो इनक्रिप्टेड लैंग्वेज है मोहनजोदड़ो की, जो किसी हद तक डिकोड के जलाल नदवी साहब। हाँ, अबुल जलाल नदवी साहब, अल्लाह अकबर। अबुल जलाल नदवी साहब को हमने देखा तो 80 बरस से ऊपर थे, कपड़े का थैला लिए और बिल्कुल बिल्कुल गरीब गुरबा वाला हुलिया, रंग भी उनका पुख्ता सा था। तो वो सर जॉन मार्शल ने तख्तियाँ नहीं पढ़ पा रहे थे, सर जॉन मार्शल मोहनजोदड़ो की, वो इन्होंने पढ़ी हैं अबू जलाल, और सर जॉन मार्शल ने उसमें इनका शुक्रिया अदा किया है। जरीदा निकला था ना इनके नाम पर। और कदीम जबानों की तख्तियाँ पढ़ने के ये दुनिया में चंद लोगों में थे, दुनिया में, सिर्फ पाकिस्तान हिंदुस्तान नहीं, दुनिया में। इब्रानी जानते थे, कदीम जबाने जानते थे, संस्कृत के जो ओरिजिनल वर्जन्स हैं मुख्तलिफ वो जानते थे। और इनका एक वाक़ा अगर आप कहें सुना दूँ, जॉन एलिया के साथ, कमर जमील का घर था तो वहाँ मैं और सब लोग, जॉन एलिया और कुछ लोग बैठे थे। जॉन एलिया आए थे, कमर जमील से कोई काम वाम था या कोई वो अपने लिए आए थे, वो आने वालों में से नहीं थे कमर जमील या सलीम अहमद, यहाँ कोई काम था। तो वो अब कह रहे थे इबरानी में ये होता है और सुरियानी में ये होता है, आजकल के ये मौलवी क्या जाने, अरबी को हमसे कुछ ज़्यादा जानता है। वो अपने रॉ में बहे चले जा रहे थे, वो उनका एक ख़ास अंदाज था। अब हम लोग जाहिर है कि मुतासिर थे कि भाई इबरानी जानते हैं। इतने में मौलाना अबुल जलाल आ गए, वो कमर भाई के रिश्ते में मामू भी लगते थे, तो वो आके बैठ गए तो सब समझा। अच्छा, हमने भी इन्हें नहीं देखा हुआ था पहले, पहली ज़ियारत ये थी मेरी। तो वो एक वो जो बड़े घेर का वो छड़ी होती ना बांस की, वो छड़ी लिए हुए हाथ में सफ़ेद तैला, बिल्कुल गींजे हुए कपड़े पहने हुए, हम समझे शायद ये बच्चों को कुरान शरीफ वगैरह पढ़ाने आए। तो उनका कमर जमील हैं, उनका आते होंगे, और हम सब जैसे गैर मुतवज्जे। जॉन एलिया की खिताबत जारी कि मेरे वालिद ने अरे एक नया इबरानी मादा दरियाफ्त किया था, वो बहुत अकड़ते थे, आज होते तो हमने यहाँ 17 मादे दरियाफ्त किए हैं। अब हमें क्या मालूम क्या है। तो जब ये थोड़ा बहुत बढ़ गया ना, तो वो छड़ी आई एक और जॉन एलिया के गले में यूँ फंसा के उन्होंने यूँ खींचा, क्या बक रहे हो, तुम्हें इब्रानी की के अल्फाबेट्स आते हैं, अल्फाबेट्स सुनाओ इब्रानी के। अब ये मतलब जाहिर है तो। और फिर जो उन्होंने डांटा है और कहने अरबी का भी टेस्ट अभी लेता हूँ, तो उन्होंने कहा यार मैं मेरा काम है और ये वो करके वो चले। ये उनका बहुत मशहूर वाक़या था उस ज़माने में। सर, आपने बहुत से बड़े लोगों को कराची में देखा है जो किसी ना किसी इल्मी इस्तेदाद की वजह से बड़े होंगे, लेकिन ऐसे कौन लोग हैं जिनको आप मिस करते हैं? हाँ, अच्छा, सबको मिस करता हूँ। हम लोगों के यहाँ मफाद परस्ती का ताल्लुक नहीं था, जिससे कुछ लिया है वो पैसे से लेकर कोई नुक्ता तक उससे मोहब्बत की है। तो जितनों को देखा है और जितनों को बड़ा माना है, वो सब ऐसा लगता है कि शायद आ जाएं,
کوئی دن ایسا نہیں گزرتا کہ ان لوگوں کے خیال سے جیسے مکمل طور پر ذہن خالی ہو، کوئی دن نہیں گزرتا. اس میں وہ بھی ہیں جو ہم جن کے جن سے جھگڑے ہوتے تھے، وہ بھی ہیں، وہ بھی محبوب کی طرح یاد آتے ہیں، اور جن کے سے دوستی تھی وہ دوستی تھی. تو ہم ایک عجیب طرح کی وحدت پیدا ہو جاتی تھی اس زمانے میں چھوٹوں میں، کہ جو بڑا ہے وہ محبوب ہے، اور غائبانہ محبوب بھی ہوتے تھے. یہ جو تھے کیا نام ہے، ابن حسن جارچوی صاحب استاد تھے کراچی یونیورسٹی میں، تو جارچا کے حوالے سے ہماری ان کی کچھ جان وہ تھی. تو میں اپنے پھوپھا کے ساتھ ان سے ملا، تو یہ اس زمانے میں جہاں اسٹیڈیم ہے نا اس کے قریب کہیں رہتے تھے اور پڑھاتے تھے یونیورسٹی میں. تو ملے تو وہ دیکھتے ہی جیسے ایک محبت ہو گئی، اور پھر یہ کہ پھر اسی کشش کی وجہ سے میں یونیورسٹی جاتا، ادھر جاتا، ادھر جاتا. اور آپ معلوم ہے کہ انہوں نے کبھی کوئی مسئلہ ہمیں حنفی فقہ سے باہر نکل کے نہیں بتایا. وہ تو عالم تھے نا، کہ جیسے کوئی پوچھ لیا، ہماری نیت وہ شرارت کی نہیں ہوتی تھی، جیسے کوئی مسئلہ پوچھ لیا کہ وہ نماز میں یوں رفع یدین کریں یا نہ کریں. اب یہ اہل سنت کے باہمی اختلافی مسئلہ ہے، تو کہتے نہیں نہیں بالکل نہ کرو، بالکل نہیں. وہ خود وہ اہل حدیث تھے؟ نہیں، شیعہ تھے اور مجتہد تھے، مطلب بڑے عالم تھے. اور وہ سنی امام وہ مسجد میں یونیورسٹی کے بلا تکلف جا کے پڑھتے تھے. اچھا، اسی دور میں جاوید صاحب سلیم الزماں صاحب، ہاں سلیم الزماں صاحب وہ بھی اس زمان، جس زمانے میں بات کر رہا ہوں وہ یونیورسٹی میں تھے، لیکن شاید اعزازی پوسٹ تھی یا کیا تھا. سلیم الزماں صاحب بہت زیادہ بڑے آدمی تھے، لیکن بہت کم آمیز تھے. وہ جیسے ٹپیکل سائنسداں ہوتے ہیں نا، مردم بیزار سے، لیکن شعری ذوق ان کا اتنا اچھا تھا کہ رشک آ جائے. انہوں نے جو اپنے ہاتھ سے انتخاب کیے ہوئے ہیں نا، وہ کمال کے. سر آپ نے پھر کراچی سے ہجرت کب کی؟ سن 80-89 میں. کرار صاحب ہمارے دادا استاد ہوتے ہیں، مطلب سلیم احمد میرٹھ میں کالج میں ان سے پڑھے ہیں. عسکری صاحب بھی ان کے شاگرد، انتظار صاحب بھی پڑھے ہیں ان سے، انتظار حسین بھی ان سے پڑھے. ہاں انتظار حسین بھی پڑھے. تو وہ ان سے ایک لڑکے نے، جامع ملیہ میں تھے وہ اس وقت، تو ایک لڑکا تھا اس نے مجدد الف ثانی کے خلاف بات کی. وہ لیفٹسٹ تھا، مطلب وہ نہیں، ہمیں اس وقت نہیں معلوم، ہم اس وقت فرسٹ ایئر میں. تو انہوں نے اس کو ڈانٹا، مطلب مائک پہ، اور کہا تمہیں معلوم ہے کہ مجدد الف ثانی کیا تھے؟ یہ کہہ کے ایک بہت بڑی مدا کر ڈالی. بعد میں پتہ چلا کہ وہ تو ان کو مسلمان نہیں مانتے. مجدد الف ثانی شیعوں کے اسلام کے قائل نہیں تھے. اب ایک شیعہ آدمی یہ کہ ڈانٹ رہا ہے کہ ان کی توہین کی ہے تم نے، تمہیں معلوم وہ کون تھے؟ یہ اس طرح کی دیانتداری کا مطلب پوری عالم اسلام میں تصور نہیں کیا جا سکتا، جو کراچی میں اس وقت تھی. اچھا، آپ نے کراچی یونیورسٹی کا ذکر کیا اور کراچی یونیورسٹی، آپ نے کہا کہ میں جارچوی صاحب سے ملنے جاتا رہا، اور کون کون سی بڑی شخصیات تھیں جو اس وقت کراچی کے کالجز یا جامعات سے منسلک تھیں؟ ڈاکٹر مولانا منتخب الحق قادری تھے، وہ ساتھ تھے دونوں. ان جیسا عالم معقولات ہم نے نہیں دیکھا اپنے مولانا کے بعد.
اور ایسے خوش کلام تھے، منطق کا اتنا بڑا استاد تاریخ پاکستان میں نہیں آیا، اور خیر آبادی اسکول کے فلسفے میں وہ نمائندے تھے، اور مطلب صبح کر دیتے تھے فلسفیانہ مباحث میں، اور حدیث پڑھاتے تھے، اور صوفی تھے، قادری سلسلے کے میں خلافت یافتہ تھے، تو ان کے اندر ایک رنگینی سی تھی. یہ نعمان الحق کے والد ڈاکٹر نعمان الحق، وہ ادھر قوالی بھی سن رہے ہیں، ادھر آ کے فلسفے پہ بات کر رہے ہیں، ادھر آ کے تصوف پہ، ادھر آ کے علم حدیث پہ، ادھر فقہ، یہ سب چیزیں جیسے ان کے لیے متضاد یا مختلف نہیں رہ گئی تھیں، ایسی شخصیت تھی. بڑے بڑے لوگ ذکر کیا تو اس وقت فلسفے میں ہم سنتے ہیں اس وقت کے منظور صاحب، رئیس صاحب کا جو خاندان ہے، رئیس امروہی صاحب کا، ان کے جو بھائی تھے بڑے، یا سید محمد جعفری بڑے تھے چھوٹے تھے؟ کون؟ سید محمد جعفری صاحب، سید محمد تقی صاحب، سید محمد تقی. تو وہ بھی اس وقت فلسفے، اچھا وہ دیکھیں، ان سے مجھے بہت محبت ہے. سید محمد تقی صاحب جو جنگ کے ایڈیٹر بھی تھے، وہ بہت بھولے آدمی تھے. میں کیونکہ وہ عالمی ڈائجسٹ میں کام بھی کرنے لگا تھا جس کی تنخواہ کبھی نہیں ملی، تو وہ بس جا کے کام کرتے تھے. تو یہ شام کو حقہ لے کر وہ گھر کا ان کے اونچا سا ایک چبوترا تھا، اس پہ بیٹھ کے پھر میں جا کے بیٹھ جاتا تھا. تو کہتے یار فلسفے سے دلچسپی یا تو تمہیں ہے یا مجھے. یہ وہ بات ہے جو میں فرسٹ ایئر میں تھا. پھر ان کو انہوں نے ایک کتاب لکھی تھی، تاریخ کائنات میرا نظریہ. وہ میرا نظریہ بڑا کر کے لکھوایا تھا، اور تاریخ کائنات چھوٹا. تو میں نے ان سے کہا کہ جناب یہ تو آپ نے ساری فلسفیانہ روایتوں کو تہس نہس کر دیا، تو فیصلہ کہاں سے ہوگا؟ کہنے یہی تو کمال کی بات کی، بچوں کی طرح مسکراتے ہوئے، اس کا فیصلہ کون کرے گا؟ افلاطون کیا کرے گا؟ تو خود کٹہرے میں کھڑا کیا ہوا ہے میں نے. پھر ان کو شوق ہو گیا کہ محمد حسن عسکری فرانسیسی جانتے تھے. کہنے یار عسکری صاحب تو تمہارے سلیم احمد کے استاد ہو رہے ہیں، تو تم بات کرو کہ فرانسیسی میں ترجمہ کر دیں. اب یہ ایسے نہیں کہہ رہے کہ جیسے آج کل کے لوگ لے جاتے ہوئے کہتے ہیں، جیسے حاضر ہوں سائیں یہ وہ، نہیں، جیسے ان پہ احسان کر رہے ہیں کہ بھائی ان کا بھی نام ہو جائے گا. چلو تو میں آ کے جھوٹ موٹ کہہ دیتا تھا کہ ہاں وہ تیار تو ہو گئے تھے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ اتنے بڑے خیالات میری ریچ میں نہیں آ رہے. یعنی انکار کیا نا، لیکن اس پہ خوش ہو گیا، اچھا یہ کہا انہوں نے. ہاں تو پھر نہیں، ظاہر ہے خیالات کیچ کرو گے تو ترجمہ کرو گے نا. ان کی صفائی اس طرح پیش کی. پھر ایک ان کا بہت دلچسپ واقعہ، لیکن ایسے آدمی تھے کہ آپ ان سے محبت پر مجبور ہیں. اگر آپ انسان ہیں نا تو آپ جان ایلیا سے چڑھیں گے، رئیس امروہی پر ہنسیں گے، اور سید محمد تقی کے عاشق بنیں گے. کیا بات ہے. اور سید محمد عباس جو ان کے چوتھے ہیں، ان پر چھڑکاؤ کریں گے اسپرے. پورا خاندان. تو وہ جو ہے تقی صاحب جو وہ قید واقع، ہاں برٹرینڈ رسل کا 71 یا 72 میں انتقال ہوا، رائٹرز گلڈ تھی یہیں وہ، تو وہاں تعزیتی جلسہ ہوا، بہت لوگ تھے. اس کی صدارت تقی صاحب، ظاہر فلسفی تو یہی تھے. اب لوگوں نے رسمی باتیں اور تعریف میں رسل کی، اب ان کی باری آئی صاحب صدر کی. صاحب صدر بہت مشکل سے اٹھے کرسی پر سے، اور یوں کمر پہ وہ کر کے، اور بالکل جیسے ڈاؤن ایک آدمی ہوتا ہے نا، بالکل افسردہ، اور یہ وہ اسٹیج پہ آئے. کہنے بھائی اب میں کیا کہوں، میرا تو دایاں بازو ٹوٹ گیا. اور یہ
صدمے کی شدت میں کہہ رہے ہیں, یہ نہیں کوئی صدمہ دکھاوے کو تاریخ کیا ہے. اور مجھے وہ اپنے فلسفے کا واحد سمجھنے والا سمجھتے تھے. یار بس یہ حال ہو گیا سر, اتنا خوشگوار ہوتا تھا کراچی سے. ایسا بھائی آپ یہ سمجھیے کہ ہمیں 100 گھنٹے چاہیے پوری بات کرنے کے. آپ کی باتیں سن کے تو مجھے پھر میر کا ایک شعر یاد آ رہا ہے کہ بے یار شہر دل کا ویران ہو رہا ہے, دکھلائی دے جہاں تک میدان ہو رہا ہے. اگر ایک ایک آخری سوال کریں تو پھر ہم پوڈ کاسٹ کنکلوڈ کریں گے. لاسٹ کوشچن منیب بھائی, آپ نے اگر بیچ میں ایک آدھ کوئی بہت اچھی بات یاد آ جائے تو مجھے اجازت دیجیے گا. آپ کو اجازت ہے ان کو نہیں. اچھا آپ نے ریڈیو کا ذکر کر دیا, لیکن کراچی کے اخبارات جو ہیں وہ بہت اہمیت کے حامل ہیں اور ان میں کام کرنے والے صحافی بھی بڑی عجیب فطرت کے ہوتے ہیں. ہمارے استاد رعوف پارک صاحب ایک صاحب کا ذکر کرتے ہیں جن کی کتاب کو ایران میں پرائز ملا تھا, فارسی کی کتاب تھی ان کی غالب شناسی پر, حریت میں تھے وہ صحافی. مجھے بھی نام ان کا نہیں, وہ حسنین کاظمی صاحب تھے, وہ رضی حیدر بھی ان کا ذکر کرتے ہیں. وہ ایک صحافی تھے بہت زبردست حریت کے, ان کی فارسی دانی جسے کہتے ہیں کہ اگر ان کے علاوہ کوئی تھے حریت میں تو مجھے نہیں معلوم. اچھا تو آپ نے تو کراچی کے اخبارات کا وہ دور بھی دیکھا ہے. بہت بہت حریت میں تو ہمارے مطلب خدا کی بستی, شوکت صدیقی صاحب بھی حریت میں, حریت میں تھے. حریت میں سلیم احمد بھی کالم لکھا کرتے تھے. حریت حالانکہ وہ صفحے اول کا اخبار نہیں تھا لیکن وہاں بھی بڑے عبدالرؤف عروج کا ذکر کر رہے تھے. رؤف پارک ہاں نہیں وہ غلط ہے, ایران سے اوارڈ ملنا, انہیں فارسی وارسی کہاں سے آتی تھی. تو وہ بھائی ایسے ہی ہے, اچھا ہے مطلب کسی کی تعریف میں چلو جھوٹ بول دیا یہ والا کلچر تھا ان کا, اس سے ان بیچاروں کو فارسی واقعی نہیں آتی تھی. اب ان کے نام پہ یہ مشہور کہتے بھائی یہاں تو ان کو کوئی پوچھ نہیں رہا, ان کا یہ تو ہالینڈ سے اوارڈ ملا ہے. اچھا اب کیونکہ نجم نے ہمیں ایک ایک سوال کی مہلت دی تھی تو ایک سوال جو میرے ذہن میں بہت زیادہ رہتا ہے, کیونکہ آپ کا ذوق جہاں شعر کی طرف بہت آپ کے ہم سیکھتے ہیں آپ سے, تو اچھا کھانا اور اچھی خوراک اور لذیذ کھانا وہ بھی آپ کا, اس کا ذوق آپ کو بہت پسند ہے. کراچی والوں میں ایک خاص ادعا یہ بھی پایا جاتا ہے کہ سب سے اچھا کراچی کھانا کراچی میں ملتا ہے, سب سے اچھا. تو اس بارے میں کچھ بتائیں کہ اس وقت کون کون سی چیزیں مشہور تھیں جو آپ لوگ جہاں جایا کرتے تھے, جو چیزیں آپ انجوائے کرتے تھے جو اب مس کرتے ہیں. اب آپ کراچی میں کرسا ہوا آپ یہاں سے یہاں نہیں رہتے. دیکھیں سب سے اچھا کھانا گھروں میں ہوتا تھا اور اس زمانے میں دلی والے خاص طور پہ ان کے مرد بہت اچھا کھانا بناتے تھے, مرد ہاں عورتوں سے بہت اچھا. تو ایک تو یہ کہ کوئی خاندانی آدمی کہیں کا بھی ہو, لکھنؤ کا ہو, دہلی کا ہو, حیدرآباد دکن کا ہو, الہ آباد کا, کہیں کا بھی وہ اگر صاحب حیثیت ہے تو اس کے دسترخوان پہ آپ کو پتہ چلے گا کہ ہماری غذائی روایت اپنی لطافتوں اور خوبصورتیوں کے ساتھ بھی کیسی تھی, پریزنٹیشن وغیرہ وہ تو دوسری بات ہے. لیکن وہ اس طرح کہ حیدرآباد کا کوئی نواب ہو, لکھنؤ کا کوئی نواب ہو, صاحب حیثیت آدمی ہو, ان سے اچھے کھانے نہیں بازار میں نہیں تھے. ہمارے مولانا جو ہیں وہ بہت اچھی نہاری اور قورمہ بناتے ہیں, ایوب دہلوی صاحب, اور یہ سب جانتے ہیں کہ وہ نہاری بنانے والے کہتے تھے کہ نہیں ہم نہیں بنا سکتے. تو اس وہ دہلی کے تھے نا, بالکل. تو اس طرح کا تھا کھانا, صرف امروہے والوں کا کمتر سمجھا جاتا تھا, امروہے والوں کا. اور جہاں کے ہم ہیں الہ آباد والے, ان کو ذرا سا سمجھا جاتا ہے کہ ان کا مسئلہ نہیں ہے, انہیں کھانے کی سمجھ نہیں ہے. ہمیں بھی, لیکن یہ لوگ راجستھان والے, اودھ والے, حیدرآباد دکن والے, میرٹھ والے اور دلی والے, ان کے کھانے تو مطلب اس طرح ہوتا تھا کہ
वो एक तह वाली बिरयानी बनती थी हैदराबादियों के यहाँ, तो उसको आप नाप के तह को देखेंगे ना तो उसमें एक सूत का शायद फर्क ना निकले। ये प्रेजेंटेशन का अंदर, जैसा गाजर का हलवा हैदराबाद वाले बनाते थे उसका तसव्वुर हम नहीं कर सकते, जैसा वो उनके यहाँ वो ये दही, अरे वो क्या नाम है, शाही टुकड़े की एक किस्म होती थी डबल का मीठा, डबल का मीठा वो जैसा मिलता था वो हम नहीं कर सकते। खुबानी का मीठा भी, खुबानी का मीठा वो मजदूरों का खाना था वो। अगर आप नवाब के यहाँ जाएंगे ना तो खुबानी का मीठा नहीं, डबल का मीठा, वो गुरबा का खाना था, वो उनकी लुकमियाँ होती थी, वो अजीब व गरीब। इसी तरह लखनऊ वाले इनके ये जिस तरह मलाई की मुख्तलिफ डिशें बनाते थे, नमकीन और मीठी दोनों, नहीं मलाई कोरमे में इस्तेमाल करके दिखाना, और महबूबी इनकी एक स्वीट डिश होती थी, महबूबी उसमें क्या होता था वो क्या होती थी सर? महबूबी जो है वो समझे खीर और उसमें आप कुछ नट्स ज़रा मकदार में ज़्यादा कर दें तो उसका था होता था, और वो मतलब बहुत ज़्यादा, ये मुमकिन ही नहीं कि वो कोई आदमी ऐसा निकले जो उसको उसे बुरा कह सके। ये वो लोग थे जिन्होंने मकामी टेस्ट की पाबंदियों को तोड़ के दिखा दिया, या ये स्कीमों को भी खिला देते तो वो भी दाद देता। हाँ, तो खाने होटल में भी जैसे बाजार में थे, वो पाकिस्तान में कहीं भी नहीं थे, लेकिन बाजार में ये मेन्यू चार चार सफ़े के नहीं होते थे, कुछ डिशों के हवाले से होटल मशहूर होते थे, और आमतौर पे सिंगल डिश दावत होती थी, जैसे मैं आपको होटल ले जाऊं तो सिंगल डिश, ज़्यादा से ज़्यादा ये कि कोरमा और बिरयानी, तो ये सब नहीं था कि पहले वो देखो ये समझ ही नहीं आए कि ये क्या है ये क्या है, मसनूई नाम रख दिए, मतलब एक चीज़ को ज़्यादा ख़राब करके दूसरा नाम रख दिया, उससे भी ज़्यादा ख़राब करके तीसरा नाम, ये सब नहीं। दिल्ली मुस्लिम काली होटल में जगह नहीं मिलती थी, और स्टील की प्लेट में कोरमा मिलता था, जो लखनऊ वाले खाने आते थे जो दिल्ली के खानों से तासुब रखते थे वो आते थे, और अल्लाह की रहमत का मोहम्मदी होटल सब यही, कोई बिरयानी में मशहूर, कोई नहारी में, कोई कबाब में, नानक वाले के कबाब थे वो फुटपाथ पे बैठना पड़ता था, तो इस तरह के बहुत सारे थे, तो एक एक डिश की वो थी कि फुलां वहाँ, और इस पर इजमाए उम्मत होता था, मतलब उसे इख्तिलाफ करने वाला नहीं होता था कि कोरमा खाना दिल्ली मुस्लिम काली जाओ तो इसमें कोई इख्तलाफ करने की जरूरत नहीं कर सकता था कि नहीं भाई फलां इसके बराबर वो है। इसी तरह कुछ और डिशें थी मद्रासी, अच्छा ये जो क्या नाम क्या कहते हैं डोसा वगैरह ये ज़ैलेंस की गली में मिलता था, तो मतलब लाइन लगी होती थी। फिर खीर वैसी मिलती थी दो तीन जगहों पे, खारा दर और जुबली सिनेमा और वो मतलब आज तक याद है। तो इसी तरह वो हलवा पूरी वो बोल्टन मार्केट में एक हिंदू की थी, अच्छा छोटी छोटी पूरियां, और वो ही जैसे हिंदुओं का थाली में आता है ना बिल्कुल उसी तरह, वो लोग हैदराबाद से खाने आते थे, मतलब इतनी दूर से, और सुबह सुबह नाश्ते का मतलब होता था 8 बजे ख़त्म हो जाएगा। रनछोड़ लाइन में तकी की नहारी थी, जो आज भी रनछोड़ लाइन वाले रोते हैं उसके लिए, तकी की नहारी का ये आलम था कि वो 7 बजे बंद हो जाए, तख्ता उठा देते थे। हाँ,
आप फजर पढ़ने जा रहे हैं तो वहाँ अपने घर का बर्तन रख जाइए, बर्तन लाइन में लगे रहेंगे। तो उस घर में मतलब उस महल्ले में शायद नाश्ता वहीं से किए करने की आदत थी। और ऐसी नहारी, मौलाना अगर कहीं की नहारी मानते थे हमारे तो वो तकी की ना, 8 बजे बंद। अब कुछ, अब अगली सुबह खुलेगी। अगर उनमें ये बेबरकती इसी वजह से आई है ना कि आपने खाने को, खाने के आदाब और औकात दोनों की खिलाफ वर्जी की है। 24 घंटे का खाना सिर्फ कमाने के, तकी अगर रात भर खोलता दिन भर खोलता तो वो करोड़पति हो जाता साल भर में, लेकिन नहीं, साइकिल पे आते थे वो, छोटी सी दुकान और तन्नूर, और जो लाल रोटी वो बनाते थे वो आप लोगों ने देखी भी नहीं होगी, बस इस तरह के थे। हमारे मौलाना का ज़ौक बहुत अच्छा था। वो एक जगह मेरठ, वो एक जगह कबाब खाने गए तो वो कबाब बहुत अच्छे लगे उन्हें, तो कहने लगे कि ये यकीनन दिल्ली का कोई मुगलई बावर्ची होगा, ख़ानदानी लगता है, बहुत संजीदगी से। हमने कहा हाँ, कहने नहीं इसको इनाम भी दे के जाता हूँ। ये जहाँ कारसाज है ना उसके करीब कहीं था, तो ये गए उससे पूछा कि मियाँ तुमने दिल्ली वालों की लाज रख ली तारीफ में, तुम बनाते हो? उन्होंने कहा हाँ। तो ये करके उसको मतलब 5 रुपए या 2 रुपए जो भी था वो उसको इनाम दिया, क्योंकि वहाँ ये नहीं था काउंटर अलग जी, वो जी, अलग जी, वो वही सब था एक आदमी। तो वो इनाम देख का गया, दिल्ली की लाज रख ली है, तुम कहाँ के हो? मुराद ये थी कि दिल्ली के किस महल्ले के हो। उसने कहा मैं तो मेरठ का हूँ। अब मौलाना का मुंह देखने वाला था बेबसी का, तो खैर अब वो इनाम उससे वापस भी नहीं ले सकते थे, वरना मौका होता तो वापस ले लेते। और बाहर निकल कहना नहीं ये तो अभी लड़का सा है, मेरठ कौन सा दिल्ली से दूर है। इस तरह के लोग, क्या बात है, खाने का शायरों में सबसे अच्छा ज़ौक माहिरुल कादरी साहब का, पहले खुश खुराक थे, और मुल्ला वाहिदी साहब का, इनका घर ऐसा खाने, इनके घर में हर खाना यानी दाल भी बनती थी तो वो बेहतरीन थी। मुल्ला वाहिदी साहब का शौक खिलाना था, क्योंकि हमने उन्हें जब देखा तो बूढ़े थे, लेकिन माहिरुल कादरी बहुत ज़्यादा बिसियार खोर भी थे और बहुत अच्छी दावत करते थे। सर आखिर में मेरा सवाल ये था कि जो कराची की रिलीजियो कल्चरल डाइवर्सिटी थी वो कैसी थी, कि मुख्तलिफ कल्चर्स के लोग यहाँ रहते थे, जैसे पारसी आबाद थे सदर के इलाके में। हमने तो जो कराची देखा ना उसके अंदर मोनोटनी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, मोनोटनस हो गया है, सब लोग एक जैसे ही बात करते हैं, एक जैसे ही अंदाज है। तो आपने जो कराची देखा उसके अंदर डाइवर्सिटी हुआ करती थी? हाँ, डाइवर्सिटी होती थी लातालुकी की बुनियाद पे, तासुब नहीं था, रवादारी की बुनियाद। पारसियों का महल्ला है तो मुसलमान मां नहीं रहेगा, तो सब अपने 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 दायरे में जिसमें वो एट ईज महसूस करें उसमें रहते थे, दूसरे को तासुब वगैरह की नज़र से देखे बगैर। और पारसियों को कराची की हायरार्की में सबसे एलीट क्लास माना जाता था, या आपके यूपी सीपी वाले भी पारसियों के आगे दबते थे, मतलब अदब करते थे। तो अगर कराची की तहजीब को उसकी मकामियत के साथ आप देखें, मतलब 19वीं सदी के आगाज से, तो इस तहजीब का पेड़ पारसियों ने उगाया और इस तहजीब की मेराज पारसी खुद थे।
हमने उसमें हम इजाफा नहीं कर सके, हम उसकी हिफाजत नहीं कर सके। और वो कल्चर था कराची का जिसने, जो अगर हम अच्छी तरह इस्तेमाल करते तो लियारी और लालू खेत एक हो जाते। पारसियों का ये, अब इस कराची में हुआ क्या है, जो काम हर बड़ा काम पारसियों ने किया। तो ये सब था, लेकिन ये कि इस तरह के मसाइल नहीं थे कि हम आपसे मुख्तलिफ हैं और हमारा कल्चर आपसे मुख्तलिफ है, तो आपका कल्चर आप खूब मज़े से रहिए, हम यहाँ पे आसानी। तो वहाँ महल्ले बटे हुए थे, ये पारसी कॉलोनी, सामने आमिल कॉलोनी थी, आमिल कॉलोनी मुसलमान रुवसा का घर था, पॉश एरिया। हाँ, पॉश एरिया था, पॉश, क्योंकि आमिल कॉलोनी वगैरह एक बात, तो शहर तकरीबन समझे ख़त्म हो जाता था जी, उस ज़माने में वो थी, वो उधर के रुवसा थे, और इन दोनों को शायद एक दूसरे की जगह पे कदम भी ज़िंदगी भर ना रखा हो। फिर ये शौक़ नहीं था कि हर जगह विंडो शॉपिंग करना, बाज़ारों में घूमना, कुछ भी नहीं। सफ़र से एक बेजारी का तसव्वुर अगर किसी शहर के लोगों का हो जाए ना, तो इसका मतलब कि वो शहर में कोई ऐसी पकड़ है। कराची में ये बहुत कम लोग होते थे जो हैदराबाद भी देखा होता था। मरी वरी तो कोई बहुत बात की बात है, अमीर लोग मरी नहीं देख गए होते, उन्हें जाने की ज़रूरत ही नहीं महसूस होती, इतना अच्छा शहर होता था। ऐसा वैसे भाई मैं क्या बताऊं कि वो आपके बराबर बस में जो बैठा है मुमकिन है वो अरबपति हो, बस में वो एक वो जान मोहम्मद जानू साहब एक थे, बड़े सरमायादार और शिप ब्रेकिंग इंडस्ट्री के किंग, तो वो बिल्कुल जैसे मेमन थे, तो बहुत ही आम से हुलिये और बल्कि बेकार से हुलिये में रहते थे। तो वो यहाँ पे डॉजम कार आई थी क्लिफ्टन पे, वो बच्चों के लिए, तो वहाँ उनके 6-7 बच्चे या घर वाले बच्चों को लेकर वो आए कि इनको सैर करा दें। तो वहाँ उसने टिकट का जो इन्होंने पूछा कितने का है टिकट, उसने फर्स्ट जो भी बताया, उन्होंने कहा ये तो बहुत ज़्यादा है, ये तो बहुत ज़्यादा है। अब उसने कहा कि बड़े मियाँ का ज़्यादा है तो पहले पूछ के आना चाहिए था, अब यहाँ क्या बैठ के कह रहे हैं ज़्यादा है ज़्यादा है। अब इन दोनों में तलखी शुरू हो गई, ये अपनी मेमनी ज़बान में बोल रहा है, वो उर्दू में बोल रहा है। इतने में उसका जो जनरल मैनेजर जो ब्रीफ केस और बाबू टाई वो बेहतरीन सूट वगैरह पहने उसके पीछे बैठा होगा, वो देखने आया कि क्या हुआ हाजी साहब को, देखा यहाँ ये झगड़ा चल रहा है। उसने उसको डांटा के और कहा कि ये सारा ये खरीद के खैरात कर देंगे जिनको तुम कह डांट जोर से, तो ये उस पर नाराज हो गए, कहने अजीब आदमी हो, तुम्हें बीच में बोलने की जरूरत है, हमें अच्छा लग रहा था ये सब। ये आपका सरमायादार था, वो सूमरो साहब जो थे वो टेक्सटाइल वाले, वो 80% आमदनी खर्च करते थे दूसरों पे। 80%, और ये इंडस्ट्रियलिस्ट की बात है। कराची में इस तरह के लोग, अमीरों का अकड़ने वाला कल्चर नहीं था, नहीं था इसमें। कराची पूरे पाकिस्तान में एक मुसावत इंसानी का जज़ीरा था, गरीब की इज्जत थी, गुरबत मुजिब तहकीर नहीं थी। गरीब उलमा तो ज़्यादातर गरीबी होते थे, बड़े लोग भी ज़्यादातर मतलब निचले मुतवस्सित तबके में होते। रिक्शे पर सफ़र करते हुए फ़ख्र महसूस होता था कि हम यार रिक्शा पे जा रहे हैं। तो कितना एक सेठ है वो एक मोची के हाथ चूम रहा है,
और इस बात पे आपको कोई नहीं देखता था कि आपका हुलिया कैसा है, आप अगर आप में कोई गुण है और खुसूसन अखलाकी, तो बस अमीर आपका ग़ुलाम था और दिखावा नहीं था। घर छोटे छोटे बनाते थे, फ्लैट्स में रहते थे बहुत अमीर लोग और छोटे छोटे घर, और मेमनों की जगह पे आप जाएं तो वहाँ ये लगता था कि ये निचले मुतवस्सित तबके की आबादी है, वो कराची ख़रीद सकते थे। तो इस तरह का एक अजीब सा, यूँ लगता था कि जैसे हमें तो कभी बोरियत का कोई तजुर्बा नहीं है। कराची नौजवानी में बोरियत ज़रूर होती है रोज़ कि यार वो कहाँ ये कहाँ, कोई ना कोई कमी होती है, हमें तो कभी महसूस नहीं। सन 1857 से सन 1979 तक इन जगहों पे हमें बोरियत कभी नहीं महसूस हुई। भूखे रह लिए, प्यासे रह लिए, बोरियत नहीं महसूस। आज भी मैं स्टेशन पे सोना गवारा कर लूँगा सब छोड़कर, अगर कराची पहले वाला हो जाए। क्या बात है, क्या बेखल। मेरे ख्याल से आपने आखिरी बात करके बात मुकम्मल कर दी, लेकिन बस हम आपके जाने से पहले एक चीज़ जानना चाहेंगे, जो आपने कराची छोड़ा तो उसके अगर कुछ मुहर्रिकात आप बताना चाहें, और इसको अगर इस बात से भी जोड़ दें कि कराची का जो जवाल था उसके असबाब क्या बने फिर। यार अब रोना क्या रोएं, वो उसमें हुआ ये था कि मुहाजिरों में जत्थेबंदी नहीं थी, मतलब किसी भी तरह की उर्दू स्पीकिंग, न शिया सुन्नी की बुनियाद पे थी। हम रिजविया सोसाइटी में मैंने एक लड़के को बहुत मारा और वो चिल्ला रहा है कि ये वो है उस्मानी है उस्मानी, इस तरह जैसे चक्कर चला रहा है, तो कोई भी नहीं आता था। वो हमारे हमें हमारे घर आके मार दे कोई, तो कोई ये सब मसाइल नहीं थे। मसाइल ये जब खड़े हुए ना, तो उर्दू स्पीकिंग्स को मतलब बहुत से अपनी तहजीब पर समझौते करने पड़े। मिसाल तो मैं बताता हूँ, मिनी बस ओमनी बस चलती थी ना जो मलीर हाल्ट पे उसका वो था डिपो, रास्ते में कंडक्टर से लड़ाई हो गई किसी की भी, तो वो वहाँ ले जाते थे और वहाँ उसे मारते थे। अब वो ज़ाहिर पंजाबी बोलते हुए मारते थे, या पठान से आपका झगड़ा हो जाए तो 10 फौरन जमा हो जाते थे। उर्दू वालों ने जैसे इन पर ये एहसास मस्नूई तरीके से और ईविल डिज़ाइन के साथ मुसल्लत कर दिया कि तुम भी इस तरह किया करो, मकरानियों की तरह, इनकी तरह, उनकी तरह। ये तो कभी जत्था नहीं बनाते थे, वो फिर इनको इनके अंदर एक एहसास कमतरी डलवाया गया कि तुम लोग कमज़ोर हो, बुजदिल हो। ये हर तरफ से ये ताने सुनने पड़ते थे। वो एक आदमी आया, उसने कहा बस इनका ये एहसास दूर कर दो, बस मज़े करूँ। उनका देखो ना, इसको भी मार दिया, उसको मार दिया, अब कौन कोई आ सकता है पठान टैक्सी ड्राइवर लालू खेत में? नहीं मतलब एक वो बताया ना गम्मा, देखो वो भी डर गए, वो भी डर गए। ये मुहाजिरों की अंदर अपनी खुदकुशी का पहला अमल था कि उन्होंने इसको अपनी कमतरी का सबब समझकर, इससे नजात पाकर उसी तरह की जत्थाबंद हैवानियत कबूल कर ली। ये मेरी राय में आगाज़ ये था कि महाजिर तशख़्ख़ुस को अपना प्रिंसिपल तशख़्ख़ुस बनाना, ये बहुत बड़ी गलती थी। क्यों? महाजिर जहाँ जहाँ भी गए, खुसूसन उर्दू स्पीकिंग, वहाँ वहाँ इन्हें सराखों पर बिठाया गया और इन्हें मुहज़्ज़ब समझा गया अपने मुकाबले में।
इससे इन्हें पॉजिटिव फ़ायदा उठाना चाहिए था, दूसरी तहजीबों को की रंग कुछ रंग कबूल करके और बहुत सारे रंग देकर, ये नहीं किया। अब जैसे अब सिंध में हैं, सिंधी बोलनी नहीं सीखी, तो ये नहीं, ये गलत था। ये सब उस वक्त हुआ है जब ये सब शुरू हुआ कि टीवी बेच के ये करो फलां करो। वो मुहाजिर ने अपने आप की नफ़ी कर दी, ये जैसे हमारे फ़िक्रे नहीं थे, हमारा तसव्वुर था नॉलेज इज पावर। हमें बताया कि नहीं, इग्नोरेंस इज द पावर, होस्टिलिटी इज द पावर, पावर इज ऑलवेज डिस्ट्रक्टिव, मस्ट बी डिस्ट्रक्टिव। तो आपकी सारी सलाहियतें कराची की तामीर में थोड़ी, कराची की वीरानी में आपने की है। सर बहुत शुक्रिया आपका, आपने जो गुफ्तगू की, यकीन है कि इसको देखकर लोग बहुत सी चीज़ें सीखेंगे और बहुत सी यादें ताज़ा होंगी। राना आसिफ साहब आपका शुक्रिया, मुनीबुल हसन साहब आपका शुक्रिया। आखिर में वो कराची के लिए जॉन एलिया का एक शेर याद आ रहा है कि मैं भी बहुत अजीब हूँ, अच्छा, इतना अजीब हूँ कि बस खुद को तबाह कर लिया और बलाल भी। जॉन एलिया उर्दू तहजीब में आने वाले सबसे खतरनाक वायरस का मजहर है। बस इसी से आप अंदाजा लगा लीजिए कि हम कहाँ तक गिरे हैं।